إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام نوجوان دوستوں بزرگوں اور بھائیوں آج بتاریخ یکم سفر سن 2037 ہجری مطابق 13 نومبر سن 2015 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں تاریخی حوالوں سے گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں وہ موضوع ہے واقعہ کربلا کی حقیقت یا واقعہ کربلا کربلا کی کہانی خود اہل بیت کی زبانی اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو حق بات سمجھنے بولنے اور اس کے مطابق ایمان و عقیدہ رکھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ عز و جل ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اور جھوٹ اور باطل کو جھوٹ سمجھنے اور اس کے انکار کرنے اور اس سے دور رہنے کی پرہیز کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین اسلام جب سے اس دنیا کے اندر اللہ عز و جل نے بطور دین بنا کر اسے پسند فرما کر اپنے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ امانت دے کر رسالت اور نبوت کا تاج پہنا کر مبعوث فرمایا اور دعوت و تبلیغ کی گناہ بار ذمہ داری سرور کائنات کے کاندھے پر اللہ تبارک و تعالی نے رکھی جب سے شیطان اور شیطان کی باتوں پر عمل کرنے والے اس کے دشمن بن گئے
خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں شیطان کے بہت سارے ایسے بندے یا شیطان کے بہت سارے ایسے ماننے والے جنہوں نے دعوت توحید دعوت حق کی مخالفت کی، لیکن نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا 23 سال کا نبوتی دور گزرا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مدد سے اور آپ کے صحابہ بھی اللہ کی مدد سے اس دین اسلام کی خدمت کرتے رہے، ہر محاذ اور ہر موڑ پر شیطان کو ذلت اٹھانا پڑی، کہیں بظاہر اس کی چالیں کامیاب ہوئیں تو اس کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اپنے نیک بندوں کو سربلند کرنا، اعزاز عطا فرمانا، اپنا قرب خاص عطا کرنا تھا۔ بیشتر مقامات پر شیطان ذلیل رسوا ہوا، اسلام مکمل ہوا اور ساری کائنات کے اندر پھیلنا شروع ہوا۔ جب دین اسلام مکمل ہو گیا اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ لوگو میں نے اپنا دین مکمل کر دیا ہے تمہارے لیے، تمہارا اپنا دین مکمل کر دیا ہے، نعمت بھی پوری کر دی ہے اور دین اسلام میرا پسندیدہ اور محبوب دین۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اسلام ہی میرا پسندیدہ دین ہے اور اسلام کو چھوڑ کر کوئی اگر دوسرا دین اختیار کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ دین قابل قبول نہیں ہے بلکہ وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں یہ دین مکمل ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیارے ہوئے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری پیشین گوئیاں فرمائیں، اپنی امت کو نصیحت کی اور اپنی امت میں اتحاد و اتفاق کی دعوت دی۔ آپ نے اشارتاً کنایتاً صراحتاً اپنے بعد آنے والے بہت سارے ایسے واقعات تھے جن کی پیشین گوئیاں فرمائیں، لیکن اس کے بعد آپ نے یہ بھی فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اے میری امت کے لوگوں، اور اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من یعش منکم من بعدی سیرا اختلافا کثیرا، جو میرے بعد جو لوگ زندہ رہیں گے میری امت میں بہت زیادہ اختلافات دیکھیں گے، ان قریب وہ بہت زیادہ اختلافات دیکھیں گے، ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ آپ نے نصیحت فرمائی کہ علیکم بسنتی، ایسے اختلافات کے موقع پر میری سنت کو مضبوطی کے ساتھ لازم پکڑنا، وہ سنت الخلفاء الراشدین، اور ہدایت یافتہ رہنماؤں خلیفہ کی باتوں کو بھی، خلفاء راشدین کی باتوں کو بھی مضبوطی کے ساتھ تھامے رہنا، وعبدو علیہ وتمسکو بہا، اور ان کی باتوں کو میری سنتوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہنا، وعبدو علیہ بن نواجز، یہاں تک کہ اپنے داڑھ سے بھی اسے اس رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہنا، وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، اور خبردار نئی باتوں کے ایجاد کرنے سے بچنا، جتنا دین میں نے چھوڑا ہے اسی کو دین ماننا، اس کے علاوہ کسی چیز کو دین تسلیم نہیں کرنا، بدعتوں کو ایجاد نہ کرنا، دین کے نام پر ثواب اور اجر اور نیکیاں حاصل کرنے کی نیت سے کوئی ایسا کام نہ کرنا جس کے اوپر میرا حکم موجود یا میرا عمل موجود نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر میرا حکم نہیں ہے، میرا عمل نہیں ہے، تو وہ مردود ہے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، ہمارے لائے ہوئے اس دین میں اس شریعت میں اگر کوئی شخص کسی نئی بات کا اضافہ کرتا ہے، بدعت پیدا کرتا ہے، تو وہ مردود ہے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم، ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کی راویہ ہیں۔ الغرض آپ نے یہ بھی فرمایا
كيف ترقت اليهود والنصارى على 72 فرقة يهود ونصارى 72 فرقوں میں بٹے ستفترق امتی على 73 فرقة اور میری امت 73 فرقوں میں بٹی كلها في النار إلا واحدة سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک قالوا ما هي يا رسول الله صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ کے نبی وہ فرق ناجیہ وہ کامیاب ہونے والا جنتی گروہ کون سا ہے آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں وہی فرقہ اس پر قائم و دائم رہا تو وہ جنت میں جائے یہیں سے ایک وصول ایک منہج ایک وے ایک راستہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمایا قیامت تک آنے والے اپنی امت کے لوگوں کو کہ قرآن ہے حدیث ہے اسے تمہیں سمجھنا ہے اسے تمہیں جاننا ہے تو اس طرح سے سمجھو جس طرح سے صحابہ نے سمجھا صحابہ کرام نے جانا صحابہ کرام نے اس آیت کے مفہوم اور معنی اور اس حدیث کے معنی اور مفہوم کو تم تک بتایا اس طرح سے سمجھتے رہنا اور وہی اصل دین ہوگا وہی حقیقی دین ہوگا وہی صحیح منہج ہوگا اپنے منمانی قرآنی آیات کو پڑھ کر اس کے تفسیریں کرنا اس کی شرحیں کرنا تدبر کے نام پر تفکر کے نام پر تاریخ کے نام پر اور نہ جانے کن کن باتوں کے نام پر یہ ہرگز اسلام کے اندر جائز نہیں معنی اور مفہوم قرآن کا ہو یا حدیث کا ہو وہی صحیح اور درست ہوگا جس کے اوپر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین قائم و دائم ہوں یہ منہج ہے یہ اصول ہے اور اسی کے ماننے والوں کو اہل السنہ والجماعہ کا اہل السنہ والجماعہ کا مطلب اہل مانے والے سنہ مانے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور جماعت یعنی صحابہ کی جماعت یعنی وہی لوگ ہیں جو نبی کی سنت اور صحابہ کی جماعت کے اوپر قائم و دائم ہیں انہی کو اہل سنت والجماعت کہا جاتا ہے یہ ایک محور ہے یہ ایک کسوٹی ہے یہ ایک ترازو ہے یہ ایک میزان ہے جو اسلام نے اللہ کے نبی نے ہمیں عطا فرمائی ہے دنیا کے اندر قیامت تک آنے والی جتنی بھی جماعتیں جتنے بھی فرقے جتنے بھی گروہ اسلام کے نام پر بنیں گے انہی کسوٹیوں انہی ترازوؤں اور انہی محوروں پر اور انہی اصولوں پر انہیں تولا جائے گا جن کا قول و فعل اور عقیدہ اور عمل قرآن و سنت کے مطابق یعنی صحابہ کے منہج کے مطابق ہوگا وہی اہل السنہ والجماعہ کی گروہ اور کٹیگری اور دائرے میں رہیں گے جو ان سے الگ ہوں گے ان کا عقیدہ ان کا عمل ان کا تو وہ لوگ اہل السنہ والجماعہ سے خارج سمجھے جائیں گے الغرض میرے عزیزوں میرے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یار غار مصطفیٰ تفصیلات میں نے جاتے ہوئے چونکہ واقعات کربلا مجھے بیان کرنا ہے اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ تاریخی طور پر آپ کو ایک سچی اور اچھی بات آپ کے ذہن و دماغ میں مرتب طریقے سے موجود رہے گی تو زندگی کے کسی بھی گوشے میں آپ کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی اسی طرح آپ اپنے آنے والی نسلوں کو اپنے بیوی بچوں اپنے ماں باپ بھائی بہنوں کو بھی اپنے محلے اپنے گاؤں قریے بستی شہر والوں کو بھی اس حقیقت سے واقف کرا سکتے ہیں اس حقیقت کو ان کے ذہنوں میں بٹھا سکتے ہیں سچائی وہ نہیں جو دشمنان اسلام بیان کر رہے ہیں بلکہ سچائی یہ ہے جو اہل السنہ والجماعہ کے اہل علم نے بیان فرمایا ہے اس لیے کہ حقیقتوں کا جاننا بہت ضروری ہے اگر آپ اپنی حقیقت سے نہیں جانیں گے تو آپ کو کوئی بھی انسان کچھ بھی کہہ سکتا ہے ایک انسان ہے اگر 10 آدمی اسے بیوقوف کہیں تو بیچارہ اگر وہ اپنی حقیقت کو نہیں سمجھتا ہے تو اپنے آپ کو بیوقوف سمجھنے لگے کہتے کہتے لوگ اسے بیوقوف ہی بنا دیں گے اس لیے آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ ہمارا عمل اور ہماری تاریخ اور ہماری سیرت کیا ہے اور کہاں سے ہم ان تمام سب چیزوں کو حاصل کر رہے ہیں پیغمبر اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے انصار اور مہاجرین یہ دو گروہ دو جماعتیں مدینہ کے اندر موجود تھیں انصار ان صحابہ کو کہا جاتا ہے جو اہل مدینہ تھے جنہوں نے مدد کی مسلمانوں کی جو ہجرت کر کے آئے مکہ المکرمہ سے یا اس کے قرب و جوار سے انہیں مہاجرین کہا جاتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی پہلا اختلاف پیدا ہوا اور ایک ہی نہیں بلکہ ایک کے بعد دیگرے کئی اختلافات پیدا ہوئے آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ ان اختلافات کا دفعہ کیسے ہوا ان اختلافات کو دفع کیسے کیا گیا سب سے پہلا اختلاف تو یہ ہوا کہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم جیسی جلیل القدر ہستی تلوار لے کر کے مدینہ منورہ کے گلیوں میں چکر لگانے لگی
اور کہنے لگے جذبات میں وفور محبت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کی محبت میں اس طرح سے دیوانہ ہوئے کہ مدینہ کی گلیوں میں چکر لگانے لگے کہ اگر کوئی یہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر چکے ہیں مر چکے ہیں تو اس کی گردن کو اس کے جسم سے جدا کر دیا جائے گا اس کے سر کو جدا کر دیا جائے گا اس کے جسم سے چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاش مبارک رکھی ہوئی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ہوئی دوڑے دوڑے عوالی مدینہ سے جنوب کی طرف مطار روڈ جس کو کہا جاتا ہے وہ عوالی کا حصہ ہے جو بقیہ غرقد یعنی جنت البقیع کے پچھلے حصے میں واقع ہے وہاں سے وہ دوڑے دوڑے آئے مسجد نبی میں پہنچے حجرے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر بیٹھ پہنچے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ مبارک کو بند کیا اور آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا اور کہا اللہ کی قسم اے اللہ کے نبی آپ کے اوپر دو موتیں نہیں آ سکتی یقیناً آپ مر چکے ہیں اس کے بعد منبر رسول پر کھڑے ہوئے اور کہا یا ایوہ الناس خطبہ دیا اور فرمایا صحیح بخاری کے حوالے سے خطبہ موجود ہے صحیح بخاری کے اندر آپ نے فرمایا یا ایوہ الناس من کان یعبد منکم محمدا فإن محمدا قد مات اے لوگوں سنو جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر چکے ہیں مر چکے ہیں قد مات تحقیق کی آپ مر چکے ہیں ماتا یموتوں کے معنی ہوتے ہیں مرنا ماتا یموتوں کے معنی کیا ہوتے ہیں موت کے معنی کیا ہوتے ہیں مر جانا اردو زبان میں اس کو مر جانا کہتے ہیں اس کو پردہ فرمانا نہیں کہتے جیسا کہ آج ہمارے یہاں بہت سارے لوگ یہ عقیدہ رکھ کے بیٹھے ہیں کہ اللہ کے نبی مرے نہیں ہیں بلکہ آج بھی زندہ ہیں بلکہ بعض مولویوں نے تو یہ بھی لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دفنانے کے لیے لے جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لبے مبارک ہل رہے تھے لوگوں نے کان لگا کر کے سنا تو آپ کہہ رہے تھے کہ جو ہے نماز پڑھو استغفر اللہ یہ ایک اتنا بڑا الزام ہے صحابہ کرام پر کہ آپ جان بوجھ کر کے زندہ ہیں اللہ کے نبی اس کے باوجود بھی آپ کو زمین کے اندر دفن کر دیا گیا اتنا بڑا الزام ہے اتنی بڑی بدعقیدگی اللہ ہدایت عطا فرمائے الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی حجرے کے اندر دفن کیا گیا حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ جو اللہ کی عبادت کرتا تھا فَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوت وہ اللہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا اسے کبھی موت نہیں آئے گی اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا انہیں اللہ مانتا تھا وہ یہ سمجھ لے وہ مر چکے ہیں قدمات وہ کیا ہو چکے ہیں مر چکے ہیں سنو حضرت ابوبکر صدیق نے آیت کریمہ پڑھی کہا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ غَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا سنو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں اے لوگو کیا اگر وہ مر جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا پھر تم اپنے ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے یعنی کافر ہو جاؤ گے اور سنو جو کافر ہو جائے گا اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جائے گا کفر اختیار کر لے گا فلن یضر اللہ شیئا اللہ کو وہ کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے وہی آخرت کے اندر خسارہ اور گھاٹا اٹھانے والے میں سے بیان کرنے کا مقصد یہ تھا انبیاء علیہ السلام آئے رسول آئے گئے آتے ہیں چلے جاتے ہیں لیکن اللہ کا دین جاری اور ساری رہے گا اللہ نے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون اللہ نے فرمایا اس دین کو ہم نے نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت ہم کریں قیامت تک کے لیے دین اسلام حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ خطبہ سنا تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی غم و غصہ اور وہ ہیبت اور وہ جلال ٹھنڈا ہوا حقائق سامنے آئے دلائل سامنے آئے سیدنا ابوبکر صدیق کی بات سنی کہنے لگے اللہ کی قسم اتنی دفعہ ہم نے قرآن پڑھا لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ آیت کریمہ ابھی نازل ہوئی ہمارے شعور سے بھی نہ گزری تھی اس طرح سے صحابہ کو یقین ہو گیا کہ اللہ کے نبی اس دنیا میں نہ رہے یہ پہلا اختلاف تھا جس کو سیدنا ابوبکر صدیق نے دلیل کے ساتھ وہ بھی قرآن کی دلیل کے ساتھ یہ ختم کیا دوسرا اختلاف ہوا کہ اللہ کے نبی کو نہلایا جائے دفنایا کہاں جائے کسی نے کہا نبیوں کی سرزمین فلسطین ہے وہاں لے جا کے دفنایا جائے کسی نے کہا کہ خاص کوئی قبر کا خبر بنائی جائے کسی نے کہا کہ ملک شام لے جایا جائے کسی نے کہا ایک صحابی کھڑے ہوئے کسی نے کہا بقیہ غرقد جو جنت البقیع کے نام سے معروف ہے وہاں دفن کر دیا جائے ایک صحابی نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نبی جہاں مرتے ہیں وہیں ان کو دفن کر دیا جاتا ہے
حجر عائشہ میں آپ کی وفات ہوئی ہے، سارے صحابہ کی گردنیں جھک گئیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی جگہ حجر عائشہ صدیقہ کے اندر وہیں پہ دفن کر دیا گیا، جو مسجد نبوی کا حصہ نہیں تھا، مسجد نبوی سے الگ تھا۔ تیسرا اختلاف، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی لاش مبارک ابھی دفن نہیں ہوئی، ابھی باہر ہی تھی کہ تیسرا اختلاف پیدا ہوا، اور سقیفہ بنو ساعدہ جو بالکل مسجد نبوی کے باب مجیدی کے جب آپ داخل ہونے کو ہوں گے تو رائٹ ہینڈ پر ایک چھوٹا سا گارڈن ابھی بھی شاید باقی ہے، جہاں ہوٹلز بنے ہوئے ہیں، جہاں زمزم کے پانی دیے جاتے ہیں، وہاں پر وہی سقیفہ بنو ساعدہ کا مقام ہے، آج بھی وہ باغ موجود ہے۔ اسی باغ کے اندر صحابہ کرام انصار و مہاجرین جمع ہوئے، ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن نہیں کیا گیا، لیکن امیر بنانے کا اور خلیفہ بنانے کے لیے باقاعدے مشورے شروع ہو گئے کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ کون رہے گا۔ مہاجرین نے کہا ہم میں سے خلیفہ بنے گا کیونکہ قربانیاں ہم نے دی ہیں، انصار نے کہا ہم میں سے خلیفہ بنے گا کیونکہ ہم نے تمہیں پناہ دی ہے، ہم نے تمہاری مدد کی ہے۔ آپس میں معاملہ یہاں تک ہوا کہ تلواریں میانوں سے نکلنے والی تھیں، آپس میں جنگ ہونے والی تھی۔ سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ہوئی، حضرت عمر فاروق کو خبر ہوئی، دوڑے دوڑے سقیفہ بن ساعدہ بھی پہنچے کہ ابھی تو لاش مبارک کو دفن بھی نہیں کیا گیا، نہلایا بھی نہیں گیا، اور مسلمانوں میں یہ اختلاف۔ چنانچہ سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے اور انہوں نے کہا کہ اے لوگوں سنو، میں نے خود اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کان زبان مبارک سے اور اپنے کانوں سے یہ حدیث سنی ہے، الائمۃ من القریش، کہ جو تمہارا خلیفہ ہوگا وہ قریش کا ہوگا، خاندان قریش کو اپنا خلیفہ بناؤ۔ چنانچہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس حدیث سنانے کے بعد سب صحابہ کی گردنیں جھک گئیں، تلواریں میان میں آ گئیں، سارے جوش و جذبے ٹھنڈے ہو گئے۔ ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ یہ عمر بن خطاب ہیں، یہ عبیدہ بن جراح ہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت ہی قریبی لوگ ہیں، عمر وہ ہیں کہ جنہیں دیکھ کر گلیوں میں شیطان بھی راستے تبدیل کر دیا کرتا ہے، عمر وہ ہیں کہ جن کے بارے میں نبی نے فرمایا تھا کہ لو کان من بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کسی نبی کو پیدا ہونا ہوتا تو عمر بن خطاب کو اللہ نبی بناتا۔ اے لوگو عمر کے ہاتھوں پہ بیعت کر لو، اے لوگو عبیدہ بن جراح کے ہاتھوں پہ بیعت کر لو، لیکن ان میں سے کسی ایک ہاتھ پر بیعت کرو۔ لیکن تمام مہاجرین اور انصار نے بالاتفاق، اور سب سے پہلے سیدنا عمر فاروق اعظم آگے بڑھے اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ہاتھوں پہ بیعت کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم نے اپنا ہاتھ ابو بکر کے ہاتھ میں رکھا، اور اس طرح سارے صحابہ نے بالاتفاق سیدنا ابو بکر صدیق کو اپنا خلیفہ بنا لیا۔ تاریخ اسلام، تاریخ الخلفاء، اسد الغابہ، البدایہ والنہایہ، یہ وہ کتابیں ہیں جس کے اندر یہ واقعات موجود ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت آیا، سب بالاتفاق سیدنا علی، سارے صحابہ، سبوں نے آپ کو خلیفہ بنایا۔ آخری ایام حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے آخری ایام تھے، عام مہاجرین اور انصار سب جمع تھے، عام مشورہ لیا گیا کہ آپ اب آخری ایام ہیں، اب اور تب کی بات ہے، آپ کچھ وصیت کریں کہ آپ کے بعد ہم کس کو خلیفہ منتخب کریں۔ چنانچہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ میرے بعد عمر بن خطاب کو خلیفہ بنایا جائے۔ افتردون، اے لوگو کیا تم راضی ہو اس بات سے؟ میرا مشورہ ہے کہ عمر بن خطاب کو میرے بعد جانشینی دی جائے، خلاف خلیفہ بنایا جائے، افتردون، کیا تم راضی ہو؟ فقال الناس قد رضینا یا امیر المومنین، لوگوں نے بیک آواز ہو کے کہا ہاں امیر المومنین، ہم آپ کی باتوں پہ راضی ہیں، ہم اپنا خلیفہ عمر بن خطاب کو بناتے ہیں۔ چنانچہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، خصوصاً عبد الرحمن ابن عوف، سعید ابن جبیر، عثمان غنی، حضرت علی ابن ابی طالب، یہ سارے مشوروں میں تھے، اور سبوں نے بڑی آزادی کے ساتھ اپنا اظہار رائے کیا، حتیٰ کہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ تاریخی جملہ فرمایا، کہا اللہ نرضا الا ان یکون عمر بن خطاب، کہ عمر بن خطاب کے خلافت کے سوا ہم کسی کو خلیفہ ماننا پسند نہیں کرتے۔ کس نے کہا یہ؟ حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ سب باتیں اپنے دماغوں میں بٹھاؤ، یہ ذری، یہ سنہری باتیں، کیونکہ یہی سب جھگڑوں کے اول پول لوگ پلٹتے ہیں، اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
خاص و عام کے مشورے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر بن خطاب کو اپنی زندگی میں خلیفہ نامزد فرمایا اور کہا میرے بعد جو خلیفہ ہوں گے وہ کون ہوں گے؟ حضرت ابو بکر نے کہا میرے بعد جو خلیفہ ہوں گے وہ کون ہوں گے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھی زمانہ گزرا اور نصرانی کرسچن ابو لولو فیروز نامی اس خبیث نے عین نماز کی حالت میں فجر کے اندر خنجر زہر میں بجھا ہوا خنجر مارا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے اور اس طرح ذی قعدہ میں زخمی ہوئے اور محرم کی پہلی تاریخ کو آپ نے جامع شہادت نوش فرمایا. اس درمیان آپ سے بھی سوال ہوا کہ جس طرح ابو بکر صدیق نے وصیت کی تھی کہ میرے بعد میرا ولی عہد خلیفہ عمر بن خطاب ہوں گے تو آپ بھی کچھ وصیت کریں نصیحت کریں کہ آپ کے بعد ہم کس کو خلیفہ بنائیں. لوگوں نے کہا کہ ابن عمر آپ کے صاحبزادے ہیں, عبداللہ ابن عمر, ان کو خلیفہ بنا لو. حضرت عمر بن خطاب نے کہا نہیں, خلیفہ بنانے کے لیے میں 6 آدمیوں کو مقرر کرتا ہوں, ان 6 آدمیوں کی ایک مجلس بٹھا لینا اور ان میں خلیفہ چن لینا. چنانچہ حضرت علی, حضرت عثمان, حضرت زبیر, حضرت طلحہ, حضرت سعد, حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین, ان 6 میں سے میرے بعد جس کو چاہو خلیفہ بنا لو. چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی. اس کے بعد مجلس شورا بیٹھی 6 آدمیوں کی, 4 آدمیوں نے خلافت سے دستبرداری کر لی. طلحہ بھی دستبردار ہو گئے, زبیر بھی دستبردار ہو گئے, حضرت سعد بھی دستبردار ہو گئے, حضرت عبد الرحمن ابن عوف بھی دستبردار ہو گئے, باقی 2 تھے داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی اور حضرت عثمان. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا, دونوں سے ملاقات ہوئی, حضرت علی کو الگ لے جا کر کے بیٹھے اور کہنے لگے کہ اے داماد رسول علی ابن ابی طالب, اگر میں نے آپ کو خلیفہ نہ منتخب کیا, حضرت عثمان کو منتخب کیا تو آپ راضی ہیں؟ کہنے لگے بالکل ہم راضی ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. اس کے بعد تنہائی میں حضرت عثمان غنی کو لے کے گئے اور کہنے لگے کہ اگر میں نے علی کو خلیفہ بنا دیا, کیونکہ میرے اوپر مجھے اختیار دیا گیا ہے, سبوں نے مل کر مجھے اختیار دیا ہے, آپ سب نے مل کر کے مجھے اختیار دیا ہے کہ آپ کے ہر فیصلے کو ہم قبول کریں گے, تو اے عثمان اگر میں نے علی کو خلیفہ بنا دیا, منتخب کر دیا, تو کیا آپ میرے اس فیصلے پر راضی ہیں؟ سیدنا عثمان غنی نے کہا بالکل, اہلا وسہلا, مجھے کوئی اعتراض نہیں, میں آمنا وصدقنا, میں مطیع و فرمانبردار بن کر کے رہوں گا. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے باہر, تمام مجمع تھا, بھیڑ تھی, سب کے سامنے مسجد نبی میں اعلان کیا, اے لوگوں عثمان غنی کو میں خلیفہ مقرر کرتا ہوں. سبوں نے, حضرت علی بسمیز تمام صحابہ نے حضرت عثمان غنی کو اپنا خلیفہ ثالث مقرر فرمایا, اللہ اکبر. اور اس طرح سے کثرت رائے سے حضرت عثمان غنی خلیفہ مقرر. میرے عزیزو, اس کے بعد حضرت عثمان غنی کی خلافت کا زمانہ حضرت ابن کثیر, حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اپنی تاریخ البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں کہ ازدحم الناس یبایعون عثمان حتی غشوہ تحت المنبر, لوگ اس طرح سے بیعتوں کے لیے حضرت عثمان کے اوپر پل پڑے کہ ممبر پہ ڈھانپ لیا, ان کو ممبر پہ بھی بیٹھے تھے, ڈھانپ لیا لوگوں نے, اس طرح کثرت کے ساتھ بیعت. اللہ اکبر. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یہ بھی ایک المناک داستان ہے, زندگی رہی تو انشاءاللہ اس کے موضوع پر ہمیں میں مکمل تاریخی روشنی ڈالوں گا. ابھی میں آپ کو تاریخ کے ان سلسلوں کو, کڑیوں کو آپ کو جوڑ کر کے میں آخر کربلا تک پہنچانا چاہ رہا ہوں, اس لیے مجھے آپ چلنے دیں, کیونکہ اس بیچ میں ایک ایک تاریخ, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوائیوں نے شہید کیا, یہاں میں ایک اشارہ کرتا چلوں, کنہوں نے سیدنا عثمان غنی کو شہید کیا؟ پتہ تو چلا کہ حضرت عمر بن خطاب کو فیروز نامی مجوسیہ نصرانی ابو لولو جو تھا, لولو نام کا, اس نے قتل کیا, اس نے شہید کیا, حضرت عثمان غنی کو کس نے شہید کیا؟ میرے عزیزو, باہر کا دشمن جو ہوتا ہے وہ اتنا ڈینجر خطرناک نہیں ہوتا جتنا اپنے گھر کا دشمن ہوتا ہے, جتنا اپنے گھر کا دشمن ہوتا ہے, جتنا اپنا دوست جب دشمن بن جاتا ہے, جو اپنا دوست بن کر کے آپ کی پیٹھ پر چھرا گھونپتا ہے. یہودیوں نے دیکھا کہ مدینے سے نکال دیے گئے, یہودیوں نے دیکھا یہاں تک کہ جناب علی خیبر سے بھی نکال دیے گئے, جزیرت العرب سے نکال دیے گئے, انہوں نے سوچا کہ ان کا انتقام, ان سے بدلہ ہم فیس ٹو فیس نہیں لے سکتے,
ہمیں ان کے اندرونی طور پر داخل ہو کر کے ان کے اندر انتشار اور خلفچار پیدا کرنا ہے۔ چنانچہ ایک نہایت ہی مدبر اور مزہ ہوا شخص عبد ابن سبا یہودی جو یمن کا رہنے والا تھا، اس یہودی خبیث نژاد کو باقاعدے ٹرین کر کے یہودیوں نے مدینہ بھیجا اور کہا جا کے عثمان غنی کے ہاتھ پر بیعت کرو اور ان کے ہاتھ پر کلمہ پڑھو اور اندر سے بیٹھ کر کے ان کے ایمان اور عقائد کو کھوکھلا کرنا شروع۔ چنانچہ یہ خبیث آیا مدینہ میں، حضرت سیدنا عثمان غنی کے ہاتھ پر کلمہ پڑھا، بیعت کی، صحابہ کرام سے تعلیم کے بہانے وہاں رہتا تھا، کھاتا تھا، پیتا تھا، اور وہاں جو کچھ بھی وہ بظاہر جو کچھ بھی اسے کرنا تھا وہ کرتا تھا۔ بالآخر نتیجتاً وہاں سے وہ نکلا یہ ظاہر کر کے اس کا نام عبداللہ، اس نے اپنا نام کیا رکھا؟ عبداللہ ابن سبا، اس کا یہودی کالا کلوٹا غلام تھا وہ خبیث یہودی، وہ ابن سبا وہاں سے نکلا جس کا نام عبداللہ اس نے اپنا رکھا۔ اور اس طرح سے مدینہ سے نکل کر کے، کیونکہ مدینہ ایک مرکز توحید، مرکز محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرکز، اب وہاں سے نسبت لے کر کے نکلا تو جناب عالی دنیا اس کے ہاتھوں پر، مصر اور شام اور یہ کوفہ اور بصرہ یہ تمام سب ہوتے ہوئے مدینہ سے آیا ہے، صحابہ کے ہاتھ پر اس نے بیعت کی ہے۔ آج جیسے لوگ مدینہ کے نام پر لوگوں کو استغلال کرتے ہیں، گمراہ کرتے ہیں، جناب علی ایسے ہی اس زمانے ہی سے یہ کردار چلا رہا ہے، مدنی مدنی مدینہ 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 مدینہ، اسی زمانے سے گمراہ کیا جا رہا ہے۔ چنانچہ وہ عبداللہ ابن سبا نے لوگوں کو کلمہ پڑھانا شروع کیا، نئے نئے مسلمان ہوئے۔ اب اس نے دیکھا کہ اب ہمارے ماننے جاننے والے بھی بہت سارے لوگ ہو گئے ہیں۔ اس نے مصر کے اندر ایک نقطہ چھوڑا اور اس نے کہا کہ لوگوں، عجیب و غریب حال ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہیں اور واپس آئیں گے، یہ تو نصرانیوں کے، کرسچنوں کے نبی ہیں جو ہمارے نبی سے چھوٹے ہیں، ہمارے نبی تو سب سے بڑے نبی ہیں، ہمارے نبی تو سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل ہیں، اور تم ان کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہو کہ وہ مر چکے ہیں، یہ عجیب و غریب بات ہے، وہ کیسے مر سکتے ہیں؟ ارے جب عیسیٰ نہیں مر سکتے تو وہ کیسے مر سکتے ہیں؟ اس طرح سے الٹی گنگا اس نے بہائی، الٹی پلٹی پڑھائی اور اپنے لوگوں کو یہ مشورہ دیا کہ مرے نہیں ہیں، وہ زندہ۔ اور ایک عقیدہ یہ، دوسرا عقیدہ اس نے یہ زہر پھیلایا کہ چونکہ داماد رسول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چچیرے بھائی بھی ہیں، چچیرے بھائی بھی ہیں، قریشی بھی ہیں، خاندانی بھی ہیں، بہادر بھی ہیں، شجاع بھی ہیں۔ حضرت علی نے نا یہودیوں کے سردار کو مارا تھا، کس کو؟ خیبر میں مرحب کو انہوں نے مارا تھا نا، ایسے آسانی سے تو نہیں چھوڑ سکتے، دشمنی سے آتا تو پھر وہ خود مرتا۔ اس لیے اس نے کیا کرا، الٹی پلٹی پڑھائی اور کہا حضرت علی، حضرت علی کی شان کو کیا سمجھتے ہو، نبی نے بچپن سے پالا، گود میں کھلایا، زبان مبارک آپ کے زبان میں ڈالی، علی وہ ہیں جو خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے جن کی وجہ سے نعوذ باللہ خوابہ محترم فلانا محترم۔ اب اس نے مبالغے شروع کر دیے اور اس طرح سے کہا کہ اصل میں نبوت تو ملنے والی، تم خلافت کی بات کرتے ہو، یہاں تو نبوت ملنے والی تھی علی کو، لیکن جبریل نے بھول کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی، استغفر اللہ۔ تو اصل حقدار نبوت کے وہ تھے مگر وہ غلطی ہوئی، لیکن خلافت میں تو چوک ہوئی، ابو بکر نے فاطمہ کو حق نہیں دیا، عمر نے فاطمہ کو حق نہیں دیا، اس طرح سے یہ لوگ چور ہوئے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت نہیں بانٹی، یہ نہیں کرا وہ نہیں، دنیا بھر کے اس طرح سے ہیولے بنا کر لوگوں کو اس طرح گمراہ کیا اور ایک ٹیم تیار کری اور یہ کہا کہ موجودہ خلافت عثمان کی جو ہے یہ خلافت غاصبانہ ہے، غاصبانہ ہے، چوری کر کے ہے، انہوں نے حضرت علی کو دبا کر کے کیا، اصل خلیفہ علی ابن ابی طالب کو ہونا چاہیے۔ پھر کیا ہو، بغاوت کرو، خروج کرو اور ان کو قتل کر کے حضرت عثمان، حضرت علی کو خلیفہ بنایا جائے، کیونکہ علی کا مقام بہت بلند ہے، علی کا رتبہ بہت بلند ہے، وہ پورا اس نے بتایا۔ اور اس طرح سے جناب علی وہ بلوائی جناب مصر سے، کوفہ سے، بصرہ سے اور اس قرب و جوار سے لے کر کے وہ کئی ہزار کی تعداد مدینہ منورہ پر اس نے چڑھائی۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ دور تھا، آپ کو مسجد نبوی کے بغل میں آپ کا حجرہ تھا، گھر تھا، اس کے اندر قید کر دیا گیا اور جو نتیجہ ہوا آپ کو پتہ ہے، بالآخر شہید کر دیا گیا۔ وہ اذان بھی دیتے تھے، وہ نماز بھی پڑھاتے تھے، وہ بلوائی جو تھے وہ سب کرتے تھے، کلمہ بھی پڑھتے تھے، سب کچھ تھا ان کے اندر، سب کچھ، کوئی فرق آپ نہیں محسوس کر سکتے تھے کہ یہ مسلمان نہیں ہے، لیکن نہیں، ان کو اس طرح سے گمراہ کیا گیا۔ آج جیسے دیکھو کیسے لوگ گمراہ ہوئے ہیں، مرزا قادیانی تک کا کلمہ پڑھتے ہیں، پڑھتے کہ نہیں پڑھتے، نہ جانے کیسے کیسے بھنگ اور چرس پینے والے گانجو بھنگوں کو اپنا ولی اللہ، اپنا بابا تصور کرتے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں۔
اپنے پیروں کی باتوں کو مان کر کے زندہ قبر کے اندر جا کے دفن بھی ہو جاتے ہیں، اپنے بال بچوں تک کو قتل کر دیتے ہیں، ایسے بھی جنونی لوگ ہیں۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کس کس انداز سے اسلام کے نام پر، عقیدت و محبت کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ یہی عقیدت و محبت کا نام لے کر کے، اہل بیت کا نام لے کر کے حضرت علی سے اپنا تعلق جڑوا عبداللہ ابن سبا یہودی نے گیم کھیلا، اور گیم کھیلنے کے بعد میں عبداللہ ابن سبا حضرت عثمان غنی کو شہید کروا دیا، اور پھر انہوں نے ہی سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، حضرت امیر معاویہ ملک شام کے گورنر تھے، ملک شام کے گورنر تھے، سب سے وہاں سے حضرت علی رضی اللہ حضرت یعنی پھر وہ اختلاف جنگ جمل ہوا، جنگ صفین ہوئی، وہ تمام لڑائیاں ہوئیں حضرت عائشہ اور حضرت علی کے درمیان، حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان، بالآخر اخیر میں حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ بھئی وہ قصاص جنہوں نے عثمان غنی کو شہید کیا ہے وہ آپ کے پاس موجود ہیں، انہیں قتل کرو، انہیں قتل کرو۔ حضرت علی بن ابی طالب نے کہا کہ معاویہ تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں خلیفہ بنا دیا گیا ہوں لیکن میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، اگر میں نے زبان کھولی تو یہ مجھے بھی قتل کر دیں گے، اس لیے تھوڑا صبر کرو، تھوڑا صبر کرو۔ کہنے لگے، امیر معاویہ نے پھر خط بھیجا اور کہا کہ اگر آپ نہیں انہیں قتل کر سکتے آپ انہیں میرے حوالے کیجئے، میرے آدمی جا کے انہیں گرفتار کر کے لائیں گے اور ان کے قصاص میں ان کو قتل کیا جائے گا۔ لیکن بہرحال یہ خبر جب ان بلوائیوں کو معلوم ہوئی کہ اس طرح سے نتیجہ ہونے والا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ علی، ظاہر ہے وہ جانتے تھے ہمیں ان کے حوالے کر دیں معاویہ کے، تو معاویہ تو چھوڑنے والے نہیں ہیں، انہوں نے حضرت علی کو اکسانا شروع کیا کہ لڑائی کرو، لڑائی کرو، ان سے کہو بیعت کریں، ان سے کہو آپ کے ہاتھ میں بیعت کریں ورنہ جنگ۔ چنانچہ انہوں نے جنگ کا ڈنکا بجا دیا، بگل بج گیا لڑائی کا، اور جناب علی فوج لے کر کے کوفہ سے، کیونکہ حضرت علی، ہاں ایک اور مسئلہ ہوا تھا یہ بھی آپ سمجھیں، حضرت ابو بکر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دار السلطنت مدینہ منورہ بنایا، حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں بھی مدینہ منورہ دار السلطنت تھا، حضرت عثمان غنی نے بھی دار السلطنت مدینہ منورہ بنایا، لیکن ان بلوائیوں نے، دیکھیں سازش، بلوائیوں نے سوچا کہ اگر مدینہ میں رہیں گے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، حضرت علی کو گھما پھرا کر کے کوفہ پہنچا دیا اور کہا دار السلطنت مدینہ نہیں بلکہ کوفہ کو بنائیے۔ چنانچہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ہاتھوں سے پورے کوفہ پہنچ گئے، مدینہ چھوڑ کر کہاں پہنچ گئے، یہ تاریخی حقیقت ہے، دار السلطنت مدینہ کو چھوڑ دیا گیا اور کوفہ بنا لیا گیا۔ اب وہاں کوفہ میں گیم کھیلنا ان کے لیے بہت آسان تھا، چنانچہ انہوں نے یہی کیا، جنگ چھیڑ دو کوفہ اور ملک شام، ملک شام جناب علی جو سوریا کے نام سے مشہور ہے، یہ تمام سب خط و کتابت شروع ہوئی۔ بہرحال فوج ادھر کی بھی پہنچی، ادھر سے بھی بصرہ اور شام سے اور بصرہ کے بیچ میں وہاں میدان میں جمع ہوئی، اور نتیجہ وہی ہوا، بعد میں بہرحال لڑائی بھی ہوئی، بعد میں یہ ہوا کہ ایسا ہے فیصلہ کرنے کے لیے اگلے سال متعین کرتے ہیں کہ اگلے سال فیصلہ ہوگا، اسی زمین پر آپ بھی آئیں گے ہم بھی آئیں گے اور فیصلہ کر لیا جائے گا حق کہ کس کو خلیفہ رہنا ہے کس کو خلیفہ نہیں رہنا ہے۔ اس طرح سے دونوں فوجیں اپنی اپنی جگہ پہ چلی گئیں، لڑائی ہوئی، کئی ہزار، تقریباً 30 یا 40 ہزار مسلمان شہید ہوئے دونوں طرف سے، جی جی یہ خون کی ہولی ان یہودی خبیثوں نے کھلوائی، مسلمانوں کو مسلمانوں سے لڑوایا۔ پھر پلٹے، جب یہ فیصلہ ہوا اس وقت حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم اور جج بنایا گیا، حضرت امیر معاویہ نے کہا یہ ہمارے جج ہوں گے، حضرت علی نے کہا ہم بھی مانتے ہیں یہ جج ہوں گے، یہ آئندہ سال جو فیصلہ کریں گے ہم اس کو تسلیم کریں۔ دونوں فوجیں واپس ہوئیں، اسی درمیان مسلمانوں کے درمیان حضرت علی کی جو فوج تھی دو گروپ ہو گئے، 12 ہزار یا بعض روایتوں میں آتا ہے 4 ہزار یا بعض مختلف روایتیں، تقریباً 12 ہزار مسلمان جو حضرت علی کے جھنڈے کے تلے جہاد کرنے کے لیے، لڑنے کے لیے آئے تھے، وہ پلٹے اور انہوں نے کہا علی بھی کافر، معاویہ بھی کافر، اور جو اس فیصلے کو تسلیم کرے وہ بھی کافر، جنہیں خارجی کہا جاتا ہے، جنہیں کیا کہا جاتا ہے، خارجی، اور اس کی جمع خوارج ہے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے پیشین گوئی کی تھی اور کہا تھا کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہوں گے یقرؤن قرآن، قرآن پڑھیں گے
لیکن وہ قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. تحقرون صلاتکم عند صلاتہم, وہ نماز ایسے خشوع اور خضوع اور سید سید کر سوار سوار کر پڑھیں گے کہ اے میرے صحابہ تم بھی اس طرح کی نماز پڑھ کر کے دیکھ کر کے اپنے آپ کو اپنی نمازوں کو چھوٹا سمجھو گے. ایسے لوگ ہوں گے. یہ 12,000 حضرت علی کے ماننے والے خوارج نکل کر کے چلے گئے. اس میں کچھ جو باقی بچے انہوں نے کہا ہم تو شیعان علی ہیں, ہم علی کے ساتھ رہیں گے, علی کی جماعت میں. شیعہ گروہ کو کہتے ہیں, جماعت کو کہتے ہیں. اس لیے شیعہ اپنے آپ کو شیعہ کہتا ہے, لیکن اسے شیعہ نہیں کہنا چاہیے, اسے رافضی کہنا چاہیے, کیونکہ وہ شیعہ نہیں ہے. حقیقی شیعہ حقیقی معنوں میں علی کی جماعت کے ہم لوگ وہ نہیں ہیں, وہ رافضی ہیں جنہوں نے حضرت علی اہل بیت کی باتوں کو پیروں کے تلے رونٹ دیا اور اپنی منمانی کرنے لگے. وہ رنگ سے آج ہمارے زمانے میں لوگ اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں, حالانکہ وہ اہل سنت نہیں ہیں, وہ اہل بدعت ہیں, کیونکہ سر سے لے کر پیر تک وہ بدعت اور شرک کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں, لیکن نام انہوں نے رکھا ہے اہل سنت. حالانکہ وہ اہل سنت نہیں, وہ اہل بدعت ہیں, لیکن اب کہتے ہیں. ایسے شیعہ بھی اپنے آپ کو اہل تشیع کہتے ہیں, حالانکہ وہ اہل تشیع نہیں ہیں. شیعہ حضرت علی کی جماعت تو ہم ہیں, حضرت ابوبکر کی جماعت تو ہم ہیں. الغرض یہ ایک شبہ. بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر کہا گیا, امیر معاویہ کو بھی کافر کہا گیا. اور قصہ مختصر یہ کہ جناب علی اگلے سال آنے سے پہلے پہلے ان خوارج نے باقاعدے عبد الرحمن ابن ملجم نامی ایک شخص کو 3 آدمی مقرر کیے. ایک آدمی جو حضرت امیر معاویہ کو ملک شام میں قتل کرے, ایک آدمی جو مغیرہ بن شعبہ کو قتل کرے, اور ایک آدمی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرے. کہاں؟ کوفے میں. 3 آدمی جس کو آج کے زمانے میں کہہ لیں وہ جو اپنے آپ کو اڑا لیتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں خودکش. ہاں خودکش حملہ. تو خودکشی خودکش حملہ پر 3 آدمیوں کو تیار کیا. یہ بھی سنیں اسی دور سے چلا رہا ہے. چنانچہ فجر کا وقت تھا, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے نکلے. ایک آدمی جو کسی دیوار کے سائے میں گوشے میں کھڑا تھا, جیسے ہی مسجد کے اندر آپ نے ٹرن لیا وہیں سے اس نے وار کیا اور آپ کے کمر اور آپ کے یہاں چٹھے تک وہ پھاڑ کر کے وہ بھاگ گیا. حضرت امیر معاویہ بے ہوش ہو کے گر پڑے. اسی ٹائم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کی جامع مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے نکلے, اور وہی حادثہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا, اور یہاں تک کہ آپ بھی بے ہوش ہو گئے, مار دیا زخم گواکاری لگا. حضرت مغیرہ ابن شعبہ جو تھے وہ چونکہ بیمار تھے وہ نکلے نہیں, بلکہ اپنے خادم کو انہوں نے بھیجا نماز پڑھانے کے لیے. وہ خادم شہید ہو گیا. اس خادم کو وہ مغیرہ ابن شعبہ سمجھ کر کے ان کو کیا کر دیا؟ ان کو مار ڈالا. الغرض اس طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت کا جام پیا. آپ کو کوفہ کے اندر کوفیوں نے شہید کر ڈالا. اللہ اکبر. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظاہر ہے اس کے بعد آپ جب وہ بے ہوش ہو گئے اور آخری وقت آیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, تو لوگوں نے کوفہ کے لوگوں نے کہا اب آپ کے بعد ہم خلیفہ کی چیز کو بنائیں. تو آپ نے بے ہوشی کی حالت میں کہا کہ میں تو جس حالت میں ہوں وہ اپنی حالت میں جانتا ہوں, تمہاری مرضی ہوگی, جس کو چاہنا بنا لینا, جس کو چاہنا بنا لینا. انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد اور تدفین کے بعد جو کوفے کے اندر دفن کیا گئے, اس کے بعد حضرت حسن جو حضرت علی کے بڑے بیٹے تھے ان کو اپنا خلیفہ منتخب کیا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ منتخب ہوئی ہے. جناب علی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 30 دن خلیفہ تھے. کتنے؟ 30 دن, ایک مہینہ. اس ایک مہینے میں ان سازشیوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ امیر معاویہ سے لڑائی کی جائے, کیونکہ وہ بیعت تمہارے باپ کی بیعت انہوں نے نہیں لی تھی, تم لڑائی کرو. ہوا یہ کہ حضرت حسن کو مجبوراً فوج وغیرہ لے کر کے انہوں نے نکالا اور ملک شام سے جنگ کا بگل بجا دیا گیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر سے فوج لے کر کے نکلے. جب میدان کارزار میں پہنچے, رات کا وقت تھا, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ چل کر کے دیکھیں کہ فوج کی کیا حالت ہے, صبح لڑائی ہونے والی ہے. تو آپ نے دیکھا کہ کچھ گزرے
خیموں سے گزرتے گزرتے ایک خیمے سے کچھ خسر خسر کی آواز آ رہی تھی، وہاں پہنچ کر کے کان لگا کر کے سنا تو وہ فوجی آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ ہمیں کب معاویہ سے جنگ لینی ہے، معاویہ کے پاس تو اتنی بڑی لشکر ہے، اتنی بڑی فوج ہے، کل تو ہم ختم ہو جائیں گے، ایسا کرتے ہیں کہ عین لڑائی کے موقع پر ہم سب معاویہ کی طرف ہو جاتے ہیں، حسن کو ختم کروا دیتے ہیں۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے کان سے سنا، استغفر اللہ، وہاں سے پلٹے اور صبح کا انتظار کرنے لگے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پیغام بھیجا کہ ہم لڑائی نہیں بلکہ صلح کے لیے تیار ہیں۔ اللہ، چنانچہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب خط بھیجا تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سادہ پیپر، وائٹ پیپر، بالکل کچھ نہیں لکھا ہوا، بالکل اسی طرح کا پیپر، اپنی مہر اور یہاں سائن کر کے دستخط کر کے بھیج دیا کہ آپ کو جو چاہیے سادہ پیپر بھیج رہا ہوں، لکھ کر کے بھیج دو، معاویہ کو سب منظور ہے۔ اللہ، وہ چاہتے تو یہ بھی کہہ سکتے تھے نا کہ میں خلیفہ رہوں گا، لیکن نہیں، وہ جانتے تھے یہ کوفی لا یوفی، کوفہ کبھی وفاداروں کا شہر نہ رہا ہے نہ رہے، آج بھی نہیں ہے، یہ وفا نہیں کر سکتے۔ چنانچہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور اللہ کے نبی کی پیشین گوئی ثابت ہوئی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ میرا یہ بیٹا حسن، ایک زمانہ آئے گا کہ دو مسلمان گروہوں میں صلح کروائے گا، میرا یہ بیٹا حسن دو مسلمان جماعتوں میں صلح کروائے گا۔ چنانچہ آپ کے اس فیصلے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی کو بھی ثابت کر دکھایا، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر تمام شرائط حضرت امیر معاویہ نے حضرت حسن کے منظور کر لیے، اور اس کے ساتھ حضرت حسن اپنے ساتھیوں کے ساتھ، جس کے اندر حضرت حسین بھی تھے، اور پورے صحابہ اور پورے آپ کے ماننے والے کوفے کے جتنے بھی لوگ تھے، سبوں نے جا کر کے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے ہاتھوں پر بیعت کی، بڑے امن و ایان کے امان کے ساتھ۔ اور یہ واقعہ سن 40 ہجری میں واقع ہوا۔ کون سے ہجری میں؟ سن 40 ہجری میں واقع ہوا۔ آئیے میں ایک سرسری طور پر سارے صحابہ کی مدت خلافت راشدہ بھی بتلاتا چلوں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت جو تھی وہ جناب علی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مدت خلافت تھی وہ تقریباً دو سال اور کچھ مہینے تھے، اور اس کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت یہ 10 سال 6 ماہ، اور حضرت عثمان کی مدت خلافت 12 سال، حضرت علی کی مدت خلافت 4 سال 9 مہینے اور کچھ دن، اور حضرت حسن کی مدت خلافت، سوری میں نے کہا تھا ایک ماہ نہیں بلکہ 6 ماہ اور کچھ دن، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت تھی۔ میں نے پہلے چھ ماہ اور کچھ دن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت تھی۔ اور اس طرح سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے گئے، اور جناب علی اسد الغابہ جو تاریخ کی معتبر کتاب ہے اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ خلیفہ عشرین سنہ و امیرا عشرین سنہ، امیر معاویہ کی یہ شان ہے، یہ مقام اور فضیلت ہے کہ 20 برس تک گورنر بھی رہے، اور 20 برس تک بلا شرکت غیرے آپ خلیفہ بھی بنے رہے۔ کتنے؟ 20 برس تک گورنری، اور 20 برس تک آپ خلیفہ بھی رہے۔ چنانچہ اس کے بعد فتنے ختم ہو گئے، امن و امان کا سلسلہ شروع ہو گیا، سارے بلوائی ٹھپ، اور وہ بیچ میں بڑے واقعات ہیں حضرت علی کے اور ان کے، جنہوں نے حکم لگایا تھا، کیا کیا ہوا، وہ خیر وہ کسی اور موقع پر، میں بالکل شارٹ میں آگے بڑھ رہا ہوں۔ حضرت یزید رحمہ اللہ کا دور آتا ہے، آئیے اس پر بھی گفتگو کرتے ہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنا لیے گئے، آپ نے کوفہ کے گورنر حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہا کہ میں اپنے بعد، جیسے ابوبکر صدیق نے اپنے بعد عمر کو خلیفہ منتخب کیا تھا، ایسے میں اپنے بعد اپنا ولی عہد اپنے بیٹے یزید کو بنانا چاہتا ہوں، یزید کو بنانا چاہ رہا ہوں۔ چنانچہ مغیرہ ابن شعبہ کے مشورے پر
آپ نے یزید رحمہ اللہ کو اپنا ولی عہد مقرر کیا اور بیعت خلافت لی اپنے زمانے میں، اپنے زمانے میں یزید کے ہاتھوں پر بیعت خلافت لی کی خلافت کی، میرے بعد جو خلیفہ ہوگا وہ کون ہوگا؟ میرا بیٹا یزید ہوگا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سن 60 ہجری کے اندر، 60 ہجری میں جب حضرت امیر معاویہ کی وفات ہوئی، یزید کے ہاتھوں پر تمام شامیوں نے اور تمام اہل مدینہ نے اور دوسرے صوبے جات کے تمام مسلمانوں نے بیعت کی، جس کے اندر صحابہ بھی تھے۔ تقریباً اس زمانے میں 350 یا 300 کے قریب صحابہ تھے جنہوں نے حضرت یزید رحمہ اللہ کے ہاتھوں پہ بیعت کی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے تو یہاں تک کہہ دیا اپنے خاندان والوں سے کہ اگر تم نے یزید کے ہاتھوں پہ بیعت نہ کی تو یاد رکھو جو بیعت کرے گا وہ مجھ سے ہے، جو بیعت نہیں کرے گا وہ مجھ سے بائی کاٹ۔ مدینہ میں سبوں نے بیعت کی۔ یزید کے دور خلافت میں ہی میں یہ کربلا کا واقعہ پیش آیا، سانح کربلا جو نہایت ہی افسوسناک اور غمناک ہے۔ بہرحال میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، یہ واقعہ نہایت ہی دلدوز واقعہ، غمناک واقعہ، اس کی بھی حقیقت میں چاہ رہا تھا کہ آج میں آپ حضرات کی خدمت میں آج مکمل کرتا، لیکن تفصیلات میں جانے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، میں زیادہ وقت اس میں نہیں خرچ کر سکتا، کیونکہ تھوڑا سا تفصیل ہے، تھوڑا سا واقعہ ہے، میں انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے خطبے میں اپنے اس خطبے کو مکمل کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ حقائق ہیں، یہ سلسلے کی کڑیاں ہیں، ہے نا، سلسلے ہیں، یہ کڑیاں ہیں تاریخ کی جنہیں میں نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھا ہے۔ اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو، ہمارے قلوب کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے تعلق سے پاک و صاف رکھے، اور ہمیں اپنے نبی کے صحابہ سے محبت کرنے کی، اپنے جانوں اپنے مالوں سے بھی زیادہ محبت کرنے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں تمام اہل بیت کرام اور تمام ازواج مطہرات، تمام صحابہ کرام سب سے محبت رکھنے کرنے اور عزت و تکریم کی ہم سب مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ تبارک و تعالی ان تمام لوگوں کو جو صحابہ کا نام لے کر یا اشارتاً اور کنایتاً صحابہ کو برا کہتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، توہین کرتے ہیں، یہاں تک کہ کافر تک کہتے ہیں، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ، اللہ ان سب کو ہدایت عطا فرمائے، ان سب کو سمجھ عطا فرمائے، انہیں یہودیوں کی سازشوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے ذاکرین، ان کے واعظین، ان کے مولویوں کو جو منبروں پر، محرابوں پر بیٹھ بیٹھ کر اور سر پیٹ پیٹ کر کے روتے ہیں بھوں بھوں، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے، ان مکار اور ان عیاریوں اور ان جھوٹ جھوٹ اور کس بازیوں سے اللہ تعالیٰ انہیں دور فرمائے، اور امت مسلمہ کے درمیان اختلاف، انتشار اور اس طرح سے محبت حسین اور محبت علی کا نام لے لے کر کے نفرتیں پھیلانا، نفرتیں لوگوں کے دلوں میں ڈالنا، بھلے کہنا نہیں لیکن نفرت پیدا کرنا، ایک قاتل، ایک مظلوم کی ظلم، مظلومیت کو آپ بیان کر کر کے روئیں اور بتائیں کہ کس کس نے ظلم کیا ہے، تو بتائیے سننے والوں کے دلوں میں ان کے خلاف نفرت پیدا ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بھلے آپ ان کا نام نہ لیں، بھلے آپ ان کا ذکر نہ کریں، بھلے آپ ان کی طرف کچھ نہ کریں، لیکن ہر بیوقوف سے بیوقوف آدمی اس بات کو سمجھے گا کہ جنہوں نے قتل کیا انہیں قتل کر دینا چاہیے، انہیں نہ ملے، وہ نہ ملے تو ان کے ماننے والوں کو قتل کر دینا چاہیے، جس کا نتیجہ آج آپ اپنے ملکوں میں دیکھ رہے ہو، کہیں بم بلاسٹ ہو رہا ہے، کہیں دم مسجدیں اڑائی جا رہی ہیں، کہیں مدرسے اڑائے جا رہے ہیں، کہیں اسکولوں میں بچوں کو مارے گی، کون لوگ ہیں یہ؟ یہی خوارج زدہ اور یہی سبائیت زدہ سبائی یہودیوں کے ایجنٹ، یہودیوں کے پروردہ، یہودیوں کی تاریخ بنائی ہوئی اور ان کی باتوں کو، جھوٹی باتوں کے اوپر عمل کرنے والے، یہی جب و دستار پہن کر امت مسلمہ کے درمیان افتراق کا بیج بوتے ہیں اور آج تک بو رہے ہیں۔ وہ نظارہ یمن کے اندر آپ دیکھ لو، وہی نظارہ بحرین کے اندر دیکھ لو، وہی نظارہ سعودی عرب کے اندر دیکھو، وہی نظارہ آپ حج کے موقع پر بھی آپ نے دیکھا کہ آج تک یہ خبیث بلوائی یہودیوں کے ایجنٹ، یہودیوں کے پروردہ، آج تک یہ اپنی ان حرکتوں سے باز نہ آئے کہ معصوم بے گناہ اللہ کا کلمہ بلند کرنے والے حاجیوں تک کو انہوں نے نہیں بخشا، اور زہریلی گیسیں چھوڑ کر آج ہزاروں ہزاروں حاجیوں کو انہوں نے ختم کروایا۔ یہی یہودی سازشیں ہیں میرے عزیزوں، اسی یمن سے اٹھا تھا وہی یہودی نژاد جس نے خانہ کعبہ کو ڈھانے کی کوشش کی تھی، ابرہہ نام کا وہ بادشاہ یہودی، اللہ نے اس کو رپن غضب نازل کیا۔ آج بھی وہی یمن سے یہودی بنامے مسلمان
بنام اسلام اٹھا ہے، حوثی باغی یہ بنام اسلام آ کر کے اہل السنہ والجماعہ مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں اور ملک کو برباد کر کے سعودی عرب کو کہیں بحرین میں، کہیں ملک شام کے اندر اور کہیں عراق کے اندر یہ چاروں طرف سے گھیر کر مکہ اور مدینہ کو نگلنا چاہتے ہیں، لیکن انشاءاللہ ان کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر ہو سکتا، اور اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل و رسوا فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں ہلاک و برباد فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنے قہر کی بجلیاں نازل فرمائے، اللہ انہیں ہمیشہ ناکامیوں کی مٹیاں چکھاتا رہے، اللہ انہیں ذلیل و رسوا فرمائے، یہ کبھی کامیاب انہیں اللہ نہ ہونے دے۔ یہ تاریخ رہی ہے، اور یہ بھی میرا موضوع کبھی آئے گا کہ میں بتاؤں گا تاریخی تسلسل کے ساتھ کہ جناب علی کس کس طرح سے انہوں نے سچے مسلمانوں کو اسلام کا نام لے کر کے کیسے کیسے قتل کیا ہے اور کیسے کیسے تباہ و برباد کیا ہے اور آج تک کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے دلوں میں محبت عطا فرمائے، اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ، محدثین سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرنے اور سب سے جو ہے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ اس مملکت سعودی عربیہ کو قائم و دائم رکھے، اس کے حاسدین کو اللہ ذلیل و رسوا فرمائے، اس کی طرف ٹیڑھی نظر رکھانے والوں کو اللہ ذلیل و رسوا فرمائے، اسی طرح عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی اسلام اور مسلمان رہتے ہیں اللہ سب کی حفاظت فرمائے، اور سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے امن و امان عطا فرمائے، اور تمام ملک کے حکمران و رہبروں کو اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کے نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کو قائم و دائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور امن و امان اور سکون عطا فرمائے، اور اسلام اور مسلمانوں کو برباد کرنے والے، اسلام اور مسلمانوں کی طرف ٹیڑھی نظر دیکھنے والے، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف قید اور مکر اور سازش کرنے والے، اللہ ان کے اوپر اپنی لعنتیں فرمائے، اللہ ان کے اوپر قہر کی بجلیاں نازل فرمائے، اللہ ان کے زمینوں کے نیچے سے زلزلے نازل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی آنکھوں کو اندھا فرمائے، ان کے زبانوں کو گونگ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات بذکر حکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثناء، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 7/14/1437 جی مطابق 20 نومبر 2015 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں میں اپنے پچھلے موضوع کی تکمیل کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ میرا پچھلا جو موضوع تھا وہ آپ حضرات کو پتہ ہے، واقعات کربلا کی حقیقت یا کربلا کی کہانی اہل بیت کی زبانی۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ تاریخی حوالے سے میں نے کچھ حقیقتیں آپ حضرات کی خدمت میں رکھی تھیں، اور سلسلہ وار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد خلیفۃ الرسول، اول خلیفہ، سب سے پہلے خلیفہ سیدنا ابوبکر صدیق، اس کے بعد سیدنا عمر فاروق اعظم، اس کے بعد سیدنا عثمان غنی، اس کے بعد سیدنا علی ابن ابی طالب، اس کے بعد سیدنا حسن ابن علی، اور اس کے بعد سیدنا امیر معاویہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ میں نے ان سب کی تاریخ مدت خلافت بھی آپ حضرات کی خدمت پر رکھی تھی، اور میں نے بتایا تھا کہ اس کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 برس تک بلا شرکت غیر
حکمرانی کی اور پھر اپنی حیات میں اپنی زندگی ہی میں امیر اپنا ولی عہد اپنا جانشین اپنے صاحبزادے اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ رحمہ اللہ کو انہوں نے تمام مسلمانوں کے مشوروں سے منتخب کیا. حضرات اکرامی قدر, حقیقت یہ ہے کہ کربلا کا جو واقعہ ہے یہ رونما کیسے ہوا اور اس کے حقائق کیا ہیں, اور اس تعلق سے بہت ساری باتیں جو مسلمانوں کے پاس موجود رہی ہیں, اور حقیقی جو واقعہ ہے گھر والے کی شہادت سب سے افضل اور سب سے بہترین ہوتی ہے. اس واقعہ کربلا کو میں نے آپ کو شروع سے بتایا تھا کہ کچھ ایسے ہر دور میں یہ حقیقت رہی ہے کہ اہل باطل شر پسند قسم کے لوگ وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ اپنی نسبت ایسی شخصیات یا ایسے لوگوں سے کی جائیں جن کے ساتھ نسبت کر کے وہ خود کو معتبر اور مقبول لوگوں کی نظروں میں محبوب بنا لیں, اور اس بہانے سے وہ اپنے باطل افکار عقائد مذاہب اور خیالات کو لوگوں کے درمیان ڈالنے کی کوشش کریں. یہ ہر دور میں یہ بات رہی ہے, دوست بن کے پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی یہ جو تکنک ہے اور یہ جو سیاست ہے ہر دور میں رہی ہے, اور آج تک وہ سیاست چلی بھی آ رہی ہے. یہی حال کچھ یوں ہوا, شیعہ حضرات انہوں نے بھی یہی حال کیا. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت سے اپنے تعلق کو جوڑنے کی کوشش کی, بلکہ جوڑا, اور انہوں نے ان کی محبت اور ان کی الفت کا دم بھرا, اور دنیا کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ ہمیں حقیقی طور پر ان سے محبت ہے. حالانکہ یہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ اس فرقے کو, رافضی فرقے کو پیدا کرنے والا وہی عبداللہ ابن سبا یہودی, جو یہودی تھا اصل میں, لیکن اس کی بھی سازش اور اس کی بھی تکنیک دیکھیے کہ وہ بھی مدینہ آیا, حضرت عثمان غنی کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھا, اور کلمہ پڑھ کے اپنی نسبت گویا کہ داماد رسول حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف کر کے صحابہ کی شاگردی اختیار کر کے, اور اس طرح سے اس نے اپنے سموم اپنے زہر اور اس کے جو باطل خیالات, اور باطل تو خیالات یہودی ہی ہیں, انہوں نے اپنی دشمنی اس طرح سے ادا کری کہ دوست بن کر کے اور حضرت علی کی محبت قدم بھر کر کے اور کلمہ پڑھ کر کے کلمے کی محبت قدم بھر کے اس طرح سے اس نے مسلمانوں کے درمیان ایسے لوگوں کو پیدا کیا, اور اس طرح سے جناب علی اس کے پاداش میں سیدنا عثمان غنی شہید ہوئے, سیدنا علی بن ابی طالب شہید ہوئے, اور اسی طرح سے سیدنا امیر معاویہ کو زخم لگے. یہی سلسلہ چلتا چلتا حضرت حسن کو بھی چھرے مارے گئے, اور وہ بھی گویا زہر دے کر, زہر کے ذریعے سے انہیں بھی شہید کیا گیا, اور اس طرح سے سلسلہ چلتا چلا تو جناب علی سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما تک یہ سلسلہ آیا. یہ ہر دور میں رہا ہے, اور جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنانے کی کوششیں ہر دور میں رہی ہیں. چنانچہ یہی کچھ قصہ واقعات کربلا کے ساتھ بھی ہوا. ایک راوی ہے, راوی کہتے ہیں روایت کرنے والے کو, بیان کرنے والے کو, جس کا نام تاریخ میں ابو مخنف, اور ایک راوی ہے ہشام بن محمد صاحب. یہ وہ راوی ہیں جنہوں نے واقعات کربلا کو شروع میں سب سے پہلے انہوں نے اس کو بیان کیا, اور انہوں نے خوب اس کے اندر خوب اس نے غلو کر کے, نمک مرچ لگا کر کے امت کے درمیان اختلافات کو ہوا دینے کی کوشش کی. علامہ ابن حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اپنی کتاب منہاج السنہ میں تحریر فرماتے ہیں کہ ابو مخنف و ہشام بن محمد بن صاحب و امثالهما من المعروفین بالکذب عند اہل العلم, کہ ابو مخنف اور ہشام بن محمد بن صاحب یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹ بولنے میں اکتا ہیں اور مشہور ہیں تمام محدثین کے نزدیک کہ یہ بڑے کذاب اور بڑے جھوٹے لوگ ہیں منہاج السنہ کے اندر, اور علامہ ذہبی نے الاعتدال اپنی کتاب کے اندر اس بات کو لکھا. تو ہشام ابو مخنف اور ہشام یہ دو راوی ہیں, یہ جس روایت کو بیان کریں یہ سمجھ لو کہ یہ روایت گڑھی ہوئی جھوٹی موضوع ہے. انہوں نے واقعات کربلا کے موضوع پر کتابیں لکھی, اور اس کے اندر خوب رتب و یابس اور خوب اپنی طرف سے اپنا بغض نکالنے کی کوشش کی.
چنانچہ میں آپ کو ایک دو مثالیں آپ کو دیتا ہوں. ابو مخنف جو راوی ہے اس کی اپنی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے مقتل حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس میں ایسی عجیب و غریب باتیں یہ اور روایات بیان کرتا ہے جنہیں عقل بھی تسلیم نہیں کرتی ہے چہ جائے کہ یہ روایتاً یہ بات صحیح ہو. چنانچہ وہ لکھتا ہے کہ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو ان کا گھوڑا ہنہنانے لگا اور میدان کربلا میں وہ دوڑنے لگا اور مقتولین کی لاشوں کے پاس سے گزرتا اور پھر حضرت حسین کی لاش کو تلاش کرتا تھا, دیکھ رہا تھا کہ حضرت حسین کی لاش کہاں. چنانچہ تلاش کرتے کرتے وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے پاس آ کر کے ٹھہر گیا اور اس نے اپنی پیشانی گھوڑے نے حضرت حسین کے لہو میں ڈبو دی اور وہ اگلے پاؤں سے زمین پر پٹکنے لگا اور اس قدر زور زور سے ہنہنانے لگا کہ اس کی ہنہناہٹ سے پورا میدان کربلا گونج اٹھا. ابن سعد کی نظر حضرت حسین کے گھوڑے پر جب پڑی تو اس نے اپنے دوستوں سے کہا, فوج سے کہا کہ اللہ کی مار ہو تم پر, اس گھوڑے کو فوری طور پر میرے پاس لاؤ, یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھوڑا ہے اور ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمدہ گھوڑوں میں سے ایک گھوڑا ہے. لشکریوں نے اس کا تعاقب کیا لیکن وہ گھوڑا بھاگا اور جب دیکھا کہ لوگ اسے پکڑنا چاہتے ہیں تو وہ زمین پر پاؤں پٹکنے لگا اور اپنی مدافعت کرنے لگا, حتیٰ کہ اس نے بہت سے آدمیوں کو ہلاک کیا, کئی شہ سواروں کو گھوڑے سے گرا دیا, مگر لشکری اسے گرفتار نہ کر سکے, اس گھوڑے کو کے اوپر قابو نہ پا سکے. یہ کتاب ہے ابو مخنف کی جس کا نام ہے مقتل حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ, اس کے صفحہ نمبر 94 میں یہ بات یہ لکھتا ہے. آپ دیکھیے گھوڑا اگر اتنی ہی بڑا وہ ہوتا تو جناب علی وہ لاشوں کو کیا ضرورت تھی اس کو ڈھونڈنے کی, حضرت حسین کی لاشی کے بعد پہنچ جاتا اور اتنی بڑا, یعنی اس طرح سے یہ, اور پھر پورا میدان کربلا اس کی ہنہنہٹ سے یہ ہو گیا. اب اس کو جب باطن پرست لوگ یہ بیچارے بھولے بھالے کیا کہیں, یہ سیانے لوگ ہیں, ان کو تیار کیا گیا ہے مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے, مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے. جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہو جو حالات پیدا ہو رہے ہیں مسلمانوں, آج بھی وہی حال ہے. یہ داعش اور یہ نصرہ اور یہ تمام سب جو تنظیمیں تحریکیں آج دنیا کے اندر بم بلاسٹ کر رہی ہیں, یہ کون لوگ ہیں؟ ان کے نام مسلمانوں جیسے ہیں لیکن ان کو تیار کرنے والے یہی اسرائیلی ہیں, یہی یہودی, یہی امریکی اور یہی جو ہے دشمنان اسلام ہیں. آج اگر سیریا کے اوپر بم بلاسٹ ہو رہا ہے, فرانسہ اپنا بدلہ لینے کی کوشش کر رہا ہے, کس کو مار رہا ہے؟ کون سے داعش مارے جا رہے ہیں؟ بے گناہ سنی مسلمانوں کے گھروں کو بسوار کیا جا رہا ہے, سنی گھروں کے مسلمانوں کے اوپر بمباریاں ہو رہی ہیں. جناب علی یہ کس نے یہ بیج بوئی؟ یہ دراصل یہ ایک سازش ہے, یہ ایرانی سازش ہے, یہ مکمل یہودیت کے ساتھ ملی ہوئی امریکہ نے داعش کو تیار کیا. جس طرح سے افغانستان کے اندر امریکہ نے اپنے فوجیوں کو اتارے, اس کی اپنی سیاستیں اور افغانستان کو برباد کیا اور آج تک وہ برباد ہو رہا ہے, اور اسی طرح سے اس کے پڑوسی ملکوں کو برباد کیا جا رہا ہے دہشت گردانہ طریقے سے, اور مسلمانوں کو چین کی نیند نہیں سونے دی جا رہی ہے. یہ ساری سازشیں, یہ ان میں ملوث ہیں یہی ایرانی ایجنٹ اور یہی شیعہ, یہی رافضی, یہ مکمل طور پر یہ نصیری, یہ خبیث جو بس جس کا بشار جس کا نام ہے, یہ کون ہے؟ یہ نصیری شیعہ ہے خبیث, یہ شیعہ ہے, یہ رشیوں کے ساتھ مل کر کے, امریکہ کے ساتھ مل کے. آج بھی یہ کہنے کا مطلب یہ کہ کوئی یہ اسی زمانے سے شروع سے ہی یا آج تک یہی دہشت گردی اور یہی آتنکوادیت اور یہی ٹیررزم کو فروغ دے رہے ہیں, اور نام ہو رہا ہے کہ جناب علی جو سعودی عرب کر رہا ہے, مسلمان کر رہے ہیں, سنی لوگ ہیں جو شیعوں کو مار رہے ہیں. عراق کو چھین کر کے ایران کے حوالے کیا, کس نے کیا؟ سنیوں نے کیا, انہی امریکیوں نے اور انہی دشمنان نے اسلام نے کیا, اور وہاں بھی سنیوں کو جو مارا گیا, جو پیٹا جا رہا ہے اور جو کاٹا جا رہا ہے, ان کی یہ کون کر رہا ہے؟ لیکن نہیں, چور مچائے شور, یہ چور ہیں اور خود ہی شور مچاتے ہیں, اہل السنہ والجماعت کے خون سے ہولی کھیلتے ہیں. خیر, عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی ہو, قتل و خون غارت گری بہرحال اسلام اس کو پسند نہیں کرتا. کہیں بھی دہشت گردانہ کوئی بھی بے گناہوں کو امن پسند, یعنی باقاعدے بہت سارے اس کے اصول اور ضابطے ہیں, نہ کسی کو بیجا طور پر, نہ حق طور پر کافر کہنے کا حکم دیتا ہے, نہ بیجا طور پر کسی کا خون بہانے کا حکم دیتا ہے. لیکن
افسوس اس بات پر ہے کہ یہ تمام سب پھیکرے آ کر کے بے گناہ مسلمانوں پر یہ رافضی شیعوں کے کرتوتوں کی وجہ سے اہل السنہ والجماعہ کے اوپر توڑے جاتے ہیں، اور جب بات آتی ہے تو کہتے ہیں شیعہ سنی، شیعہ سنی، شیعہ سنیوں کو مار رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں فراڈ ہیں، یہ تمام سب چیزیں بیان کرنے کی آ رہی ہیں، اور قد قدر کون ہو رہا ہے اس کو میڈیا بھی بیان نہیں کرتی۔ الغرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ تلخیاں آج بھی ہم محسوس کر رہے ہیں جو تلخیاں ان رافضی شیعوں نے، ان کوفیوں نے حضرت علی کے ساتھ کیا، حضرت حسن کے ساتھ کیا، حضرت امیر معاویہ کے ساتھ کیا، حضرت حسین کے ساتھ کیا، پر نام اہل بیت کا، اہل بیت کی محبت ہے، علی کی محبت ہے۔ بھوں بھوں روتے ہیں، اپنے سینوں کو خون آلود کا برچیوں سے اور نہ جانے کس کس سے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے جو اللہ انشاءاللہ قیامت تک ان کے اوپر برستی رہے گی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ میرے عزیزو، میرے دوستو اور بھائیو، اس لیے میں یہ واقعات کی حقیقت آپ کے ذہنوں میں بٹھانا چاہتا ہوں کہ افسوس تو اس بات کا بھی ہے کہ ہمارے اپنے آپ بھی کچھ سنی کہنے والے سن سن کر کے ادھر ادھر کی جھوٹی روایتیں، قبر پرست مجاوری کرنے والے، درگاہ پوجنے والے، یہ بھی ان کے ساتھ مل کر کے، اور جناب ان کی ہاں میں ہاں، شیعوں کی ہاں میں ہاں، یہ بھی انہی کی پیداوار لگتا ہے کہ یہ انہی کی پیداوار، کہتے ہیں کہ ہم ان کے خلاف ہیں لیکن بات وہی کرتے ہیں، عقیدے وہی رکھتے ہیں، یہی مولا علی یہ بھی پکارتے ہیں، یا علی مشکل کچھ یہی پکارتے ہیں، یا حسین المدد یہی پکارتے ہیں، سب کچھ وہی کرتے ہیں لیکن نام انہوں نے چینج کیا ہوا۔ تو ہر دور میں یہ بات رہی ہے کہ باطل پرست اور باطل فرقے اور جو ہے قرآن و سنت کے خلاف دشمنان اسلام کی ہمیشہ یہ جدوجہد کوشش رہی ہے کہ انہوں نے ایسی شخصیات کو پکڑا ہوا ہے اور پکڑ کر کے اپنی نسبت اس کی طرف کی ہوئی ہے اور اس سے محبت کا دم بھر کر کے امت محمدیہ کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھو ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی، حالانکہ یہ مسلمان نہیں۔ اس لیے اس تعلق سے بہت ہی سیدھی سادھی بات میں آپ حضرات کی خدمت کربلا کے واقعات کے تعلق سے جو رکھ رہا ہوں اس کی حقیقت یہی ہے تاکہ آپ کا ذہن صاف رہے، آپ اپنے دماغوں کو اور ان واقعات کو ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ کوئی بھی گمراہ نہیں کر سکتا، آپ اس کو منہ توڑ جواب بھی دے سکتے ہیں۔ تو بہرحال اسی طرح سے یہی ابو مخنف شیعہ غالی قسم کا شیعہ جناب علی اپنی کتاب مقتل حسین میں ایک دوسری جگہ لکھتا ہے کہ جب حضرت حسین کی شہادت ہوئی اور نواس رسول کی لاش کربلا کے اندر گری، اس دن آسمان سے خون کی بارش ہوئی۔ اس دن آسمان سے حضرت علی شہید ہوں جو حضرت حسین کے ابا ہیں، خون کی بارش بولو نہ ہو، حضرت حسن شہید ہوں جو حضرت حسین کے بڑے بھائی، خون کی بارش اجی، اور تو اور ہے سردار کائنات تمام نبیوں سے افضل، آدم سے لے کر کے حضرت عیسیٰ تک اور پھر حضرت عیسیٰ قیامت تک آنے والی تمام انسانوں اور جناتوں میں ثقلین کے تاجدار ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو، آسمان سے خون تو کیا پانی کی بھی بارش نہ ہو، آسمان سے آنسو بھی نہ ٹپکے۔ دیکھیں غلو دیکھیں آپ، ایک شخصیت، اور میں آپ کو بتاؤں، آپ سب جانتے ہوں گے اس حقیقت کو، یہ وہ فرقے ہیں جنہوں نے، اللہ کی قسم بتلا رہا ہوں، اللہ کی قسم بتلا رہا ہوں کہ انہوں نے رسول اللہ سے بھی زیادہ بلند مقام ان کو عطا کیا، ان کے عقیدے ہیں، اللہ جیسے صفات ان کے اندر تسلیم کرتے ہیں۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوبا والحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، پاک پنجتن پاک کے عقیدے سے کہتے ہیں ہمارے پاس پانچ تندر پاک ہے، جب بھی ہمارے اوپر مصیبتیں آتی ہیں ہم ان کو پکار لیتے ہیں اور اس طرح سے ساری مصیبتیں ہماری دور ہو جاتی ہیں۔ اللہ سے بھی بڑھ کر کے ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے جاتے ہیں۔ الغرض یہی اسی قسم کے غالی قسم کے راوی کتابیں لکھ کر کے ان کو مسلمانوں کے ہاتھوں میں دے دی انہوں نے۔ مسلمان آج 1300 برس پہلے 1200 برس پہلے یہ کتابیں لکھی گئیں، کس کو پتا ہے کس نے کیا لکھا؟ کل کا واقعہ ہوتا ہے صحیح ڈھنگ سے کوئی بیان نہیں کر پاتا ہے جناب علی، یہ ابو مخنف وہاں تھا کیا؟ لیکن نہیں، شیعہ رافضی اپنے خوب سے باطن، یہودیوں کی پیداوار اپنے ہی خوب سے باطن کا اس طرح سے اظہار کرتے ہیں۔ واقعہ کربلا کا اس طرح سے واقعہ کربلا کا ایک راوی ہے عمار الدہنی، اس کے بارے میں یہ بھی شیعہ ہے لیکن اہل السنہ والجماعہ کا بیان ہے کہ یہ ایسا غالی قسم کا، یعنی
نہایت ہی متاثر قسم کا شیعہ نہیں تھا، البتہ یہ ہے یہ کوئی بھی بات بیان کرتا تھا تو سچا بیان کرتا تھا۔ اس نے بھی واقعہ کربلا کو بیان کیا ہے۔ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب تقریب التہذیب، جو اسماء الرجال کی کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 152 میں 152 میں لکھتے ہیں کہ صدوق یتشیع، یہ بہت بڑا سچا آدمی تھا، تھا وہ شیعہ لیکن وہ سچ بولتا تھا۔ عمار الدہنی اسی طرح سے تنقیح المقال میں بھی لکھتے ہیں کہ کانا شیعا ثقتا، یہ شیعہ ضرور تھا لیکن ثقہ راوی تھا، اس کا عقیدہ شیعی رکھتا تھا لیکن قابل اعتبار آدمی تھا۔ عمار دہنی یہ شیعہ اور سنی دونوں کے نزدیک قابل اعتبار ہے، شیعہ بھی اسے قابل اعتبار مانتے ہیں اور اہل السنہ بھی اسے قابل اعتبار مانتے ہیں۔ تاریخ تبری، تہذیب التہذیب، الاصابہ فی تمیز الصحابہ، یہ اہل السنہ والجماعہ کی کتابیں، علامہ ابن حجر کی، علامہ ذہبی کی، طبری کی، اور یہ کتابوں کے اندر یہ تمام سب باتیں موجود ہیں۔ ہفتے چنانچہ آئیے اس کی زبانی کربلا کا واقعہ سنیں جو دونوں کے ہم معتبر ہیں، وہ بھی معتبر، شیعہ بھی مانتا ہے، بھی مانتا ہے۔ اب سنیے اس کی روایتوں کو یہ لوگ کس طرح چھپاتے ہیں، ہم انہی کی کتاب سے اس بات کو نوٹ کرتے ہیں۔ عمار دہنی یہ روایت کرتا ہے، اس نے کہا کہ محمد بن علی بن حسین، یہ کون ہے محمد بن علی بن حسین؟ حضرت حسین کے پوتے ہیں، جن کو ابو جعفر بھی کہا جاتا ہے، جن کو باقر بھی کہا جاتا ہے، ابو جعفر باقر لقب ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان کے پوتے ہیں۔ امام محمد باقر رحمہ اللہ سے عرض کیا، یعنی ان کا نام محمد باقر ہے، ہے نا، لیکن محمد باقر ہے اور اصل میں یہ محمد بن علی بن حسین، حسن حسین کے بیٹے کا نام علی، اور یہ علی کون ہے معلوم ہے آپ کو؟ علی یہی زین العابدین ہیں، حضرت زین العابدین رحمہ اللہ، جو جنہیں بیمار کربلا کہا جاتا ہے، یہی ایک باقی تھے، باقی سب میدان کربلا میں شہید کر دیے گئے۔ ان کا نام علی بن حسین، اور علی کے بیٹے محمد، تو چونکہ وہ بیمار کربلا تھے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا، باپ نے بیٹے کو پورے واقعات بتائے، اب بیٹا محمد الباقر جو ہیں وہ پوری کہانی بتا رہے ہیں۔ چنانچہ عمار الدہنی کہتا ہے کہ اس نے محمد بن علی بن حسین سے عرض کیا، یعنی محمد باقر سے، کہ مجھ سے کربلا کا واقعہ ایسے انداز سے بیان کریں کہ گویا آپ خود وہاں موجود تھے، آپ اس طرح سے بیان کریں جیسے آپ سب کچھ دیکھ رہے تھے، چنانچہ اور آپ کے سامنے ہو رہا تھا۔ اس پر محمد باقر رحمہ اللہ نے واقعہ کربلا بیان کرنا شروع کیا، اور انہوں نے بیان، اب آئیے ان کی زبانی، یہ بھی اہل بیت ہیں، اہل بیت کی زبانی کربلا کی کہانی آپ سماعت فرمائیں۔ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد ولید ابن عتبہ بن ابو سفیان، جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھتیجا اور یزید کا چچیرا بھائی، یزید کے چچیرے بھائی تھے، یہ مدینے کے گورنر تھے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو مدینے کا گورنر بنایا تھا۔ اس جب حضرت امیر معاویہ کی وفات ہو گئی تو یزید نے ولید ابن عتبہ کو خط بھیجا اور کہا کہ سارے مدینے کے لوگوں سے اعلان کر دو کہ وہ تمہارے ہاتھوں پر میری بیعت قبول کریں، بیعت میں۔ چنانچہ یہ خبر بڑے صحابہ کرام تک پہنچی اور انہوں نے اپنی اپنی بیعتیں ولید ابن عتبہ کو دے دی، یعنی ہاں ہم بیعت کرتے ہیں۔ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما تک ان کو بھی بلایا گیا اور کہا گیا کہ وہ یزید نے خبر پہنچائی ہے کہ اہل مدینہ سب لوگوں نے بیعت کر لی ہے، اہل مدینہ بھی بیعت اپنی کریں۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے سوچنے کا موقع دیا جائے، مہلت دی جائے اور نرمی اختیار کی جائے۔ چنانچہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مہلت ملی اور ان کو کہا گیا ٹھیک ہے، آپ سوچ سمجھ کر کے پھر بیعت کیجیے گا۔ ان کو مہلت دے دی گئی اور اسی رات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے نکل کر مکہ المکرمہ چلے آئے۔ جب آپ مکہ معظمہ پہنچ گئے، اور وہ حج کے ایام تھے، ذیلحجہ کا یا ذیقعدہ ذیلحجہ کا مہینہ تھا، تو وہاں پر جب پہنچے تو کوفیوں نے، کوفہ والوں نے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت اسلامی سلطنت کا جو اسلامی سلطنت دار السلطنت تھا وہ کہاں تھا؟ کوفہ کے اندر تھا۔ میں نے بتایا تھا کہ تینوں صحابہ خلفۂ راشدین حضرت عثمان غنی تک دار السلطنت مدینہ تھا، لیکن جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا گیا تو ظالموں نے حضرت علی کو، اب ظاہر بیچارے وہ بھی مجبور ہی تھے، ان کو ورغلا کوفہ دار السلطنت منتقل کیا گیا۔
گھر سے نکال کر آدمی کو مارنا بڑا آسان ہوتا ہے. تو ان کوفی و خبیثوں نے انہوں نے نکال کر کے وہاں لے کر کے گئے ان بلوائیوں نے, اور وہیں پر دارالسلطنت کوفہ کو ٹھہرایا گیا. چنانچہ کوفیوں ہی نے حضرت حسین کے پاس خطوط بھیجے. ایک روایت میں آتا ہے 500 خطوط بھیجے, ایک روایت میں آتا ہے بوریاں بھر کی خطیں آئیں, ایک روایت میں آتا ہے کئی ہزار خطوط کوفیوں نے بھیجے, اور ان خطوں میں انہوں نے یہی قاصد اور پیغامات بھی بھیجے اور عرض کیا کہ اے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کوفہ تشریف لے آئیں, ہم آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں, ہم لوگوں نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے, آپ کوفہ آ جائیں, ہم آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں. ہم اس کے گورنر کے پیچھے بھی نماز نہیں ادا کرتے. اس وقت حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر تھے, صحابی رسول. کوفے کے لوگوں نے کہا کہ ہم اس کے پیچھے بھی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں. اب آپ غور کیجئے ذرا ان جملوں پر, جو صحابی رسول کے پیچھے نماز نہ پڑھے وہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ حضرت حسین کا دوست ہو سکتا ہے؟ لیکن نہیں, خیر واقعہ ہے. عمار ابن دہنی کہتا ہے حضرت محمد باقر یعنی حضرت حسین کے پوتے یہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس کے گورنر کے پیچھے بھی ہم نے نماز پڑھنا چھوڑ دیا ہے. اس وقت کوفہ کے گورنر حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب کوفیوں کی طرف سے اس قسم کے پیغامات آئے تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظاہر ہے کہ وہ نارمل آدمی, بڑے 65 برس ایک کم 60 برس کے جو ہے آدمی تھے, کوئی بچے نہیں تھے, کوئی چھوٹے نہیں تھے, ہوشیار تھے, عقل پختہ ہو چکی تھی. ایک کم 60 برس کی حضرت حسین کی عمر تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چنانچہ انہوں نے کہا یہ کیسے, چنانچہ ان پروگرام تو بنانے سے پہلے وہاں کے حالات کی تحقیق کے لیے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کے چچیرے بھائی تھے ان کو کہا تم ایسا ہے تم جا کے دیکھو کہ کوفہ والوں کا کیا حال ہے, تحقیق کے لیے ان کو پہلے روانہ کیا. چنانچہ حضرت مسلم بن عقیل مکہ سے واپس ہوئے, مدینہ آئے اور مدینہ سے دو آدمیوں کو اپنے ہمراہ لیا اور لے کر کے کوفہ کی طرف روانہ ہوئے. انتہائی خطرناک راستوں سے گزرتے ہوئے اور ریگستانی علاقوں سے وہ کوفہ کی طرف روانہ ہوئے. یہاں تک کی روایت میں آتا ہے کہ ایک رہبر, دو رہبر تھے, اس میں ایک رہبر اتنی خطرناک راستے سے لے کے گئے تھے وہ لوگ کہ پیاس کی شدت سے راستے ہی کے اندر وہ انتقال کر گیا, ان کا جو ایک گائیڈ تھا وہ انتقال کر گیا. اس صورتحال کو دیکھ کر حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ایک قاصد کو بھیجا اور کہا کہ جا کر کے ان سے کہہ دیا جائے کہ حضرت حسین سے معذرت کر لو کہ یہ بہت خطرناک راستہ ہے, مجھے معاف کر دیں, مجھے وہاں نہ بھیجیں. لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں معذرت ان کی قبول نہیں کی اور کہا نہیں, تم سفر کو جاری رکھو اور کوفہ جا کر کے پتہ لگاؤ. وہاں جا کر کے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کوفی اوسجا کے گھر میں جا کر کے قیام کیا, اور کوفیوں نے جب دیکھا کہ مسلم بن عقیل جو نبی حضرت حسین ان کو بتایا کہ ہم کو حضرت حسین نے بھیجا ہے حقیقت احوال کے لیے, تو چنانچہ خفیہ طور پر کوفی ان سے ملنا شروع ہوئے, خفیہ طور پر ان سے دھیرے دھیرے ملنا شروع ہوئے, اور تقریباً 12,000 کوفیوں نے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھوں پہ بیعت کی. کتنے؟ اور ایک روایت میں آتا ہے تقریباً 40,000 کی تعداد تھی. بعد میں دھیرے دھیرے چنانچہ اس وقت 12,000 کوفیوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر کے لیے بیعت کی حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھوں پر, اور جب دیکھا حضرت مسلم بن عقیل نے کہ اتنی بڑی جمع غفیر ہمارے ساتھ بیعت کر رہی ہے, تو قاصدوں کو بھیجا مکہ اور خط دے کر کے بھیجا کہ میرے چچیرے بھائی اس وقت کوفہ کے لوگ تیار ہیں, واقعی جو خطوط گئے ہیں وہ صحیح ہیں, آپ فوری طور پر آ جائیں اور ان کی بیعت قبول فرمائیں. ادھر قاصد گیا ادھر مدینہ مکہ ان کا پیغام لے کر کے, اور ادھر امام مسلم نے جو ہے کوفہ کے جو گورنر حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا یہ حال چال, خاموش رہے وہ سیدھے سادھے آدمی, لیکن ایک یزید ابن معاویہ کے چاہنے والوں میں سے ایک شخص جس کا نام عبداللہ ابن مسلم حضرمی تھا, اس نے حضرت نعمان ابن بشیر سے کہا کہ شہر کے حالات خراب ہو رہے ہیں, لوگ یزید کی بیعت کے بجائے مسلم بن عقیل کے ہاتھوں بیعت کر رہے ہیں اور آپ خاموش بیٹھے, آپ کچھ نہ کچھ کیجئے. لیکن ان کی خاموشی بدستور قائم رہی. اس عبداللہ ابن مسلم نے ایک قاصد کو بھیج کر کے ملک شام حضرت یزید رحمہ اللہ تک یہ خبر پہنچائی کہ یہاں شہر کے حالات بڑے گڑبڑ چل رہے ہیں اور یہاں نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل خاموش ہیں. اس کے بعد یزید نے اپنے ایک آزاد کردہ غلام کو بلایا جس کا نام سرحون تھا,
اس سے مشورہ کیا. اس نے کہا اگر آپ کے والد زندہ ہوتے اور میں کوئی مشورہ دیتا تو وہ ضرور قبول کرتے تھے, تو کیا آپ کو اگر کوئی مشورہ میں دوں تو آپ قبول کریں گے؟ اور یزید نے کہا بے شک قبول کریں گے. سرخون نے جو آزاد کردہ غلام تھا اس نے کہا آپ ایسا کرو, عبید اللہ ابن زیاد جسے آپ نے بصرہ کا گورنر بنایا ہے وہاں سے ہٹا کر کوفہ کا گورنر بنا دو, معاملات صحیح ہو جائیں گے. یزید نے کہا میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ اس کو بصرہ کے گورنر سے بھی ہٹا دیں, لیکن خیر آپ مشورہ دے رہے ہیں تو کوئی بات نہیں. چنانچہ ان کو حکم بھیجا کہ تم فوری طور پر بصرہ سے نکل کر کے اور تم کوفہ کی گورنری قبول کرو. یہ عبید اللہ ابن زیاد وہاں سے صرف روایتوں کے اندر 6 یا 8 یا 12 اس طرح کے الفاظ آتے ہیں, صرف 6 یا 8 آدمیوں کو اپنے ساتھ لیا اور راتوں رات کوفہ رات کو پہنچا. اور جناب علی کوفہ کے لوگ اپنے اپنے گھروں کے دروازوں پر جیسے لوگ بیٹھتے ہیں, شام کا وقت تھا, اس نے ڈانٹا باندھا عبید اللہ ابن زیاد نے, ڈانٹا یوں ہوتا ہے یوں باندھتے ہیں, ڈانٹا منہ باندھ کر کے اور ان کے جو بیٹھے ہوئے لوگ تھے ان کی طرف سے گلیوں میں گزرتے رہے. ان لوگوں نے سوچا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئیں. چنانچہ جس مجلس سے گزرتا اس مجلس سے یہی صدا آتی سلام علیک یا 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 ابن علی حسین رضی اللہ تعالیٰ, حسین سلام علیک یا حسین, سلام علیک یا حسین. اس طرح سے وہ سمجھ گیا کہ حالات یہاں گڑبڑ چل رہے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. چنانچہ رات کے وقت کو وہاں اپنے قصر میں اپنی عمارت گورنری ہاؤس وہاں پہنچا, اور صبح جب ہوئی تو ابن زیاد نے کوفہ کے جو سردار تھے ان کو بلایا اور اپنے ایک غلام کو 3000 درہم دیا اور کہا کہ جا کے پتہ لگاؤ کہ یہ مسلم ناقل کہاں چھپے ہوئے ہیں, کہاں بیعتیں ہو رہی ہیں, کون بیعت لے رہا ہے, پتہ لگاؤ. لیکن اپنے آپ کو ظاہر یہ نہ کرنا کہ میں کون ہوں, تم یہ ظاہر کرنا کہ میں حمص سے آیا ہوں, یعنی ملک شام سے آیا ہوں, وہاں کا باشندہ ہوں اور میں بیعت کرنے کے لیے آیا ہوں اور یہ رقم 3000 کی ان کی خدمت میں پیش بھی کرنی ہے جو آپ کے مشن کے لیے خرچے کے لیے میں دینا چاہتا ہوں. غلام اس بہانے کو لے کر کے کوفہ کے اندر ڈھونڈتا رہا. چنانچہ ایک آدمی اسے ملا, اس نے کہا ہاں تم نے تو بہت اور وہ رقم پیش کی اور بیعت کا ارادہ ظاہر کیا. تو اس آدمی نے خوش ہو کر کہا کہ تمہیں ہدایت کا راستہ بھی نصیب ہو گیا ہے, لیکن افسوس کہ ابھی تک ہمارا کام مکمل نہیں ہوا ہے, ابھی تک ہمارا کام مکمل نہیں ہوا ہے, ہمیں جو کرنا ہے, لیکن آؤ ہم جو ہے تمہیں وہاں تک پہنچاتے ہیں مسلم بن عقیل تک. چنانچہ وہ آدمی غلام کو لے کر کے مسلم بن عقیل تک پہنچا. مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اس نے وہ 3000 درہم پیش کیے, بیعت کی, اور وہاں سے جب واپس آیا تو سیدھا ابن زیاد کے گورنری ہاؤس میں جا کے کہا فلاں فلاں جگہ مسلم بن عقیل بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں بیعت چل رہی. اس نے اسی دوران جب ابن زیاد کو پتہ چل گیا کہ مسلم بن عقیل فلاں جگہ ہیں, تو اس نے فوری طور پر پولیس کو بھیجا, لیکن اسے یہ رپورٹ بھی ملی کہ اب اس وقت وہ جس کے گھر کے اندر مسلم عقیل جس کے گھر میں تھے اوسجا کے گھر میں, وہاں سے منتقل ہو کر ہانی بن عروہ کے گھر آ گئے. وہاں سے اس جگہ کو چھوڑ کر ہانی بن عروہ کے گھر وہ منتقل ہو گئے. چنانچہ ابن زیاد کو پتہ چلا تو مسلم بن عقیل اس کو پتہ چلا کہ ہانی بن عروہ کے گھر میں موجود ہیں. اس نے سرداران کوفہ سے کہا کیا بات ہے کہ آپ سب کو میں دیکھ رہا ہوں لیکن ہانی بن عروہ نظر نہیں آ رہے ہیں, بڑی شخصیت تھی کوفہ کی, ہانی بن عروہ نظر نہیں آ رہے ہیں. چنانچہ محمد بن اشعث چند ساتھیوں کو لے کر کے ہانی کے دروازے پر آئے. ہانی بن عروہ اپنے گھر کے دروازے پر بیٹھ کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ گورنر نے آپ کو مدعو کیا ہے, آپ کو بلایا ہے, لہذا آپ گورنر کے پاس چلیے. چنانچہ اس آدمی کے زور پر ہانی بن عروہ مجبوراً وہاں پہنچے. جب وہاں پہنچے تو کوفہ کے چیف جسٹس حضرت قاضی شریح رحمہ اللہ ان کی عبید اللہ ابن زیاد کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. ان سے مخاطب ہو کر کہا, ان سے عبید اللہ ابن زیاد نے جب دیکھا کہ ہانی بن عروہ آ گئے ہیں تو چیف جسٹس قاضی شریح کو دیکھ کر کے ابن زیاد نے کہا اس احمق کو دیکھو, اس کی قضا ہمارے پاس ہے, اس کی موت ہمارے پاس لے کر کے آئی ہے. ہانی نے سلام کیا. ابن زیاد نے کہا یہ بتاؤ مسلم بن عقیل کہاں ہیں. ہانی بن عروہ نے کہا مجھے علم نہیں ہے. اس پر عبید اللہ ابن زیاد نے 3000 والے درہم کو ان کے سامنے کھڑا کر دیا.
جو 3000 درہم دے کے آیا تھا اس کو ان کے سامنے کھڑا کر دیا، کہا اب بتاؤ مسلم یقین کہاں ہیں؟ ہانی بن عروہ چپ ہو گئے، لاجواب ہو گئے، اور اس نے کہا کہ میں نے ان کو نہیں بلایا، وہ خود بخود میرے گھر میں آئے، وہ خود بخود میرے گھر میں منتقل ہوئے ہیں. ابن زیاد نے کہا اس کو حاضر کرو. اس پر ہانی بن عروہ نے پسو پیش شروع کری. ابن زیاد نے اپنے قریب بلایا، اس کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی اور اتنی زور سے اس کے منہ پہ چھڑی ماری کہ اس کا ہونٹ جو ہے پھٹ کر کے خون بہنے لگا اور پھویں چڑھ گئیں. عبیداللہ ابن زیاد نے تلوار نکالی کہ اس کو قتل کر دیں، لیکن لوگوں نے اس کو روکا کہ ابھی معاملہ گرم مت کریں، ابھی جو کچھ بھی ہے. چنانچہ ان کو کہا کہ ان کو قید کر دو قید خانے کے اندر جب تک یہ مسلم عقیل کو یہ حاضر نہ کرے. جب ہانی بن عروہ ایک بڑے قبیلے کے سردار تھے، معروف تھے، جب ان کے لوگوں کو پتہ چلا کہ اسی طرح سے قصر کے اندر گورنر ہاؤس میں ہوا ہے، تو ان کے قبیلے کے لوگوں نے قصر امارت پر حملہ کر دیا. حملہ کس طرح سے کہ لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا اور اس طرح سے حملہ کر دیا. ابن زیاد نے چیف جسٹس کوفہ قاضی شریح رحمہ اللہ کو ان کو کہا کہ جا کر کے ان کو سمجھاؤ اور ان کو بتاؤ کہ ہماری دشمنی تم سے نہیں ہے، مسلم ابن عقیل کو حاضر کر دیا جائے. ہم نے ہانی کو تحقیق کے لیے روک رکھا ہے، قید میں رکھا ہے، ہے نا، مسلم ابن عقیل کی تلاش اور جستجو ہمیں ہے بس، اور تم سے ہماری کوئی دشمنی اور کوئی وہ نہیں. قاضی شریح کے ساتھ ایک غلام کو بھی بھیجا کہ دیکھو یہ لوگوں کو کیا کہتے ہیں. قاضی شریح لوگوں کی طرف جاتے ہوئے ہانی کے پاس سے بھی گزرے تو ہانی نے کہا کہ میرے بارے میں اللہ سے ڈرنا، زیاد مجھے قتل کرنا چاہتا ہے. قاضی شریح نے ابن زیاد کی بات کہہ کر مطمئن کر دی کہ میں صرف یہ کہنے جا رہا ہوں کہ ابن زیاد نے کہا ہے کہ وہ آپ کو صرف تحقیق کے لیے روکا گیا ہے. چنانچہ بہرحال مسلم بن عقیل ادھر تو انہوں نے یہ اعلان کیا، ادھر حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ اس ہنگامے کا علم ہوا تو انہوں نے خروج کیا. خروج مطلب یعنی انہوں نے بغاوت کا جھنڈا بلند کیا، اور چنانچہ 4000 لوگ، اور بعض روایتوں میں آتا ہے 40000 کے لوگ حضرت مسلم بن عقیل کے ارد گرد جمع ہو گئے، اور اس طرح سے جنگی طریقے سے ترتیب دے کر گورنر ہاؤس کی طرف وہ روانہ ہوئے، اور پھر صبح ہی سویرے گورنر ہاؤس کو گھیر لیا گیا. ابن زیاد کو اطلاع ہوئی تو اس نے سرداران قریش سے کہا کہ جا کر کے ان کو بتاؤ، ان کو سمجھاؤ، اور ان کو کہو اگر جسے اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے، جن عورتوں کو رانڈ ہونا ہے یعنی بیوہ ہونا ہے، جنہیں اپنے بال بچوں سے محبت نہیں ہے، وہ یہاں رہیں، ورنہ سیدھے یہاں سے نکل جائیں، ورنہ ایک ایک کی تکہ بوٹی اڑا دی جائے گی. آپ غور کریں ذرا اس واقعے پر، اس کے پاس کوئی فوج نہیں تھی، عبیداللہ ابن زیاد کے پاس زیادہ سے زیادہ 6 آدمی یا 12 آدمی تھے گورنر ہاؤس میں، اور یہاں لوگ کتنے تھے، 4000 بعد روایتوں میں، 12000 بعد روایتوں میں 40000 ہے نا، اتنے لوگ تھے. اور یہ ہمارے دور کا زمانہ نہیں ہے کہ جناب عالی کسی کے پاس ہتھیار نہیں، ایک چاقو بھی نہ ملے، پولیس تلاشی کر کے نوچ لے. وہ زمانہ تھا کہ جب چھوٹے سے چھوٹے آدمیوں کے پاس بھی تلوار، خنجر، تیر، تفنگ ہوا کرتے تھے، ہوتے تھے کہ نہیں ہوتے تھے، وہاں اسلحے کے عرب چلتے تھے، وہ اسلحے والے ہوتے تھے. عبیداللہ ابن زیاد کو صرف پھونک دیتے تو اڑ جاتا وہ، لیکن ایک ذرا سی گیدڑ بھبکی اس کو کہہ لیں یا اس کی وارننگ کہہ لیں عبیداللہ ابن زیاد کی، ان بزدل کوفیوں نے کیا حشر کیا پتہ ہے آپ کو؟ تاریخ میں آتا ہے 40000 یا 12000 یا 4000 کجم میں غفیر گورنری ہاؤس کو گھیرے ہوئے تھا، مسلم بن عقیل اس کی قیادت کر رہے تھے، ظہر کی نماز پڑھی گئی، عبیداللہ ابن زیاد نے اعلان کیا، سرداران کوفہ نے جا کر کے اعلان کیا کہ دیکھو یہ تمہارا حشر ہو جائے گا، جس لیے عزت کے ساتھ چلے جاؤ اپنے گھروں کو. عصر تک روایتوں کے اندر آتا ہے عصر تک 40 کے بجائے 4000 لوگ رہے، اور پھر مغرب تک مسلم عقیل کے پیچھے تین صفیں تھیں نماز پڑھنے والوں کی، اور جب عشاء کا ٹائم ہوا تو اس وقت جب سلام پھیرا مسلم عقیل نے تو سارے کوفی انہیں تنے تنہا چھوڑ کر کے بھاگ، کوئی ان کے پیچھے مدد کے لیے کھڑا ہوا نہیں تھا. یہ وہ کوفی ہیں لا یوفی. حضرت مسلم عقیل مسافر تنے تنہا کہاں جائے، بھاگے وہاں سے. جب بھاگے روایتوں کے اندر آتا ہے کہ جس طرف بھی جس گلی میں حضرت مسلم عقیل جاتے تھے لوگ انہیں دیکھ کر اپنے دروازے بند کر لیا کرتے تھے. ایک دروازے پہ پہنچے ایک عورت کھڑی تھی،
उसने कहा, उन्होंने उनसे कहा कि अल्लाह की बंदी मुझे एक गिलास पानी पिला दो, बहुत प्यास लगी। कूफा वालों ने हमारे साथ दगा किया है, हाय मैंने तो खत भेज दिए, मेरा भाई वहां से चल चुका होगा, हाय उसका क्या हशर होगा, जब मेरे साथ इन्होंने ये दगाबाजी करी तो उसके साथ क्यों नहीं दगाबाजी करी। अल्लाह, इधर हजरत मुस्लिम अकील दर बदर फिरते रहे गलियों के अंदर, उस औरत ने पानी दिया पिलाया, दरवाजा बंद कर लिया। थोड़ी देर के बाद उस औरत ने जब दरवाजा खोला तो देखा कि वो दरवाजे पर बैठे हुए, उसने कहा अल्लाह के बंदे तुम यहां से चले जाओ वरना हम बेगुनाह मारे जाएंगे। उन्होंने कहा मेरे पास कहीं कोई ठिकाना नहीं, मुझे कम से कम ठहरने की जगह दे दो एक रात। औरत ने कहा ठीक है अंदर आ जाओ। अंदर वो हसन मुस्लिम अकील को अंदर ले लिया, दरवाजा बंद कर दिया। थोड़ी देर के बाद उस औरत का शौहर आया, उसको पता चला कि मुस्लिम अकील उसके घर में है, फौरी तौर पर दरवाजा खोल के मुस्लिम उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के पास गया और कहा कि मुस्लिम अकील हमारे घर के अंदर मौजूद है। फौरी तौर पर फौज को दी गई आर्डर दिया उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने और रातों रात मुस्लिम अकील को दरवाजे के ऊपर जब दस्तक दी गई तो फौज वहां खड़ी हुई थी। हज़रत मुस्लिम अकील को जब पता चला कि फौज पहुंच चुकी है तो वो भी अब मरते ना तो करते क्या, या तो गिरफ्तार हो जाए और भी मरना, और वैसे भी उन्होंने तलवार सौंत ली और इस तरह से बाहर निकले कि हम या तो कटेंगे या मरेंगे। लेकिन उस नौजवान ने कहा कि हम आपकी हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हैं, आप ये सब काम ना करें और सीधे उस इब्ने ज़ियाद के पास चले चलें, बात ख़त्म हो जाएगी। चुनाचे वो उसके कहने पर इब्ने ज़ियाद के पास पहुंच गए और वहां जब पहुंचे तो इब्ने ज़ियाद के पास ले गए। चुनाचे इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि मुस्लिम अकील को इस गवर्नी हाउस के छत के ऊपर ले जाकर के कत्ल कर दिया जाए। चुनाचे वहाँ बेगुनाह उस मुस्लिम अकील के चचेरे भाई जो हफ्ते हुसैन के थे उस गवर्नी हाउस के छत के ऊपर उनको कत्ल कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उनकी लाश को बाजार के अंदर फेंकवा दिया गया, कहा फेंक दो बाजार के अंदर ताकि लोग इबरत हासिल करें। और हानि बिन उरवा जो थे उनको सरेआम कूड़ा करकट की जहाँ जगह फेंकी जाती थी वहाँ फांसी पे उनको लटका दिया गया। इस तरह से कूफा के अंदर इब्ने ज़ियाद ने किया। इधर तो ये मामला हुआ। अब ये खबर कौन हज़रत हुसैन तक पहुँचा? उधर हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास जब वो खत पहुँचा जिसके अंदर लिखा था कि आप आ जाएं और यहाँ लोग बैत के लिए तैयार हैं, हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु मक्के से निकले। 8 ज़िलहिज्जा की तारीख, जब लोग हज करने के लिए मीना जाते हैं, 8 ज़िलहिज्जा को हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बच्चे और मुस्लिम बिन अकील के साथियों को लेकर के उनके घर वालों को लेकर के और कूफा की तरफ रवाना हो रहे हैं, जिसके अंदर तकरीबन रिवायतों के अंदर आता 50 जो है घुड़सवार थे या ऊँट सवार थे और तकरीबन 100 के करीब पापयादा यानी पैदल चल रहे थे, यानी 150 आदमियों का काफिला मक्का से रवाना होने के लिए तैयार हुआ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास आए, हज़रत हुसैन की बात पकड़ी और कहा कि मेरे भाई अल्लाह के लिए सफ़र मत करो, हमें खून की बू महसूस हो रही है, तुम्हें जिस तरह तुम्हारे बाप को कूफियों ने शहीद किया ऐसे ही तुमको भी शहीद कर देंगे, मत जाओ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने मना किया, सबों ने रोका, लेकिन हज़रत हुसैन ने कहा नहीं, मुझे बुलाया गया है तो मैं जाऊँगा। चुनांचे बहरहाल हज़रत, किस्सा मुख्तसर ये कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कूफा के लिए रवाना हुए और आप कादसिया के 3 मील के फासले पर जब पहुंचे तो हुर्र इब्ने यजीद तैमी हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के काफिले के साथ मिला और उसने कहा कि आप वापस चले जाएं, आपको मैं वो खबर देने वाला हूं जिस खबर की तवक्को आपको नहीं होगी, आप सुन नहीं सकते। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा क्या बात है? कहा कूफियों ने बेवफाई की, मुस्लिम ने अकील को शहीद कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया। और कत्ल का पूरा वाकया, पूरी तफसीलात हुर्र इब्ने यजीद तैमी ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताई। ये सारा किस्सा सुना जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तो हज़रत हुसैन ने कहा ठीक है, अब हम यहीं से फिर मक्का की तरफ वापस होते हैं। ये नुक्ता दिमाग में रखना, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वहीं से बोलो वापसी का इरादा बनाया कि हम वापस अब मक्का चलते हैं, हमें अब आगे नहीं जाना है, इतनी बड़ी गद्दारी और इतनी बड़ी बेवफाई। फिर लेकिन मुस्लिम अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई साथ में थे, उन्होंने कहा हम इतनी आसानी से वापस नहीं जाएंगे, आपका भाई अगर शहीद होता, कत्ल कर दिया जाता तो क्या आप ऐसे ही वापस हो जाते? खून का बदला खून, जान का बदला जान, हमारे भाई को कत्ल किया है कूफियों ने,
ہم اس کا بدلہ لیں گے، ہم اس کا بدلہ لیں گے، آپ کو واپس جانا ہے جائیے، لیکن ہم واپس نہیں جائیں گے، ہم کوفہ جائیں گے۔ حضرت حسین نے جب یہ معاملہ دیکھا تو کہا تمہارے بغیر اب زندگی کا لطف ہی نہیں رہا، اس لیے سب کو لے کر وہ کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ اور آپ کو ابن زیاد کا پہلا دستہ فوج کا بارڈر کے اوپر نظر آیا، تو آپ نے وہاں سے تھوڑی طرف رخ موڑ کر کے کربلا کی طرف رخ کر دیا۔ آپ کربلا پہنچے، وہاں آپ نے خیمہ نصب کیا، اس وقت آپ کے ساتھ 45 سوار اور 100 کے قریب پیدل لوگ تھے۔ اس وقت ابن زیاد نے عمر ابن سعد کو بلایا، عمر ابن سعد، اور کہا کہ آپ حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ان کے سلسلے میں میری مدد کریں، اور آپ ہمارے پیغام کو ان تک پہنچائیں اور لے جائیں۔ عمر ابن سعد نے منع کہا، نہیں میں اس جھمیلے میں نہیں پڑنا چاہتا، مجھے آپ معاف کریں۔ لیکن ابن زیاد نے کہا، نہیں آپ یہ کام کریں گے؟ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، مجھے رات بھر سوچنے کا موقع دیا جائے۔ چنانچہ عمر ابن سعد سوچنے کے بعد انہوں نے آمادگی کا اظہار کیا، اور اس طرح کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عمر ابن سعد حاضر ہوئے۔ حضرت پوری کیفیت حضرت عمر بن سعد رضی اللہ حضرت عمر بن سعد نے ان کے سامنے عمر ابن سعد نے بیان کی کہ یہ کیفیات ہیں، ایسی صورت میں آپ اپنا فیصلہ سنائیں۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایسا ہے کہ میری تین تجویزیں ہیں، عبید اللہ ابن زیاد سے جا کر کے کہہ دو میری یہ تین تجویزیں ہیں، اگر یہ تین تجویزیں مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اللہ کے حوالے۔ چنانچہ وہ تین تجویزیں حضرت حسین نے، اور جو بہایت ہی معقول تجویزیں تھیں، ایک تجویز اس میں یہ تھی کہ مجھے کسی اسلامی سرحد پر جانے دو، میرا راستہ چھوڑ دیا جائے، میں کسی اسلامی سرحد پر جاؤں گا، وہاں پہ اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں گا، یا جو ہوگا دیکھا جائے۔ نمبر دو، یا مجھے موقع دو، میرا راستہ چھوڑ دو اور مجھے موقع دو، مجھے ملک شام جانے دو، یزید کے ہاتھوں پر میں بیعت، وہاں اس کے ہاتھ میں ہاتھ اپنا دے دوں گا اور وہاں بیعت کر لوں گا۔ تیسرا آپشن یہ ہے، اگر یہ دونوں تمہیں منظور نہیں ہے تو پھر مجھے مدینہ واپس جانے دو، جہاں سے میں آیا ہوں میں وہاں واپس چلا جاؤں۔ چنانچہ حضرت عمر ابن سعد یہ تینوں آپشنس لے کر کے عبیداللہ ابن زیاد کے پاس پہنچے، اور عبیداللہ ابن زیاد کے سامنے یہ تجویز رکھی۔ عبیداللہ ابن زیاد نے کہا، اور اس کے جتنے بھی مشیر کار تھے انہوں نے کہا، یہ تجویز ناقابل قبول ہے، حسین کو بولو سب سے پہلے مجھ سے بیعت کریں، اس کے بعد یزید کی بیعت۔ یہاں آ کر کے معاملہ پھنسا، اور اسی بنیاد پر لڑائی شروع ہوئی، یہی جنگ کی بنیاد ہے۔ یہاں لوگ نہ جانے کیسے کیسے بھوں بھوں روتے ہیں، قصے بیان کرتے ہیں، یزید نے مارا فلان۔ میاں اس کربلا کے میدان میں جاؤ، تاریخ کا کوئی بھی، یہ جھوٹے خبیثین کی بات الگ ہے، ایک بھی شامی فوج نہیں تھی، ایک بھی شامی فوج کا ایک بندہ بھی نہیں تھا، سارے کے سارے کوفی تھے۔ سارے کے سارے کون تھے؟ کوفی تھے، جنہوں نے حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کروایا، اور جو اس فوج کے اندر بھی موجود تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ایسا نہیں ہو سکتا، ہم یزید کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے، اس کے ہاتھ پہ بیعت کیوں کریں؟ لیکن اسی کے اوپر تکرار اور اسی کے اوپر لڑائی شروع ہوئی، اور حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گود میں جو بچہ تھا صاحب، چھوٹا سا ان کا اپنا، اس کے اوپر کسی دشمن نے تیر مارا، وہ بھی شہید ہوا، اور سارے لڑ لڑ کر کے بہرحال شہید ہوئے، اور آخر میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر کے باہر نکلے، اور اس طرح سے انہیں بھی میدان کربلا میں شہید کر دیا گیا، مظلومہ طریقے سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور جس شخص نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس شخص کے ہاتھوں شہید ہوئے، وہ بھی کون تھا؟ یہی ہانی ابن عروہ کے قبیلے کا آدمی، قبیلے مزہج کا آدمی تھا، جس نے حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل کیا، اور جس نے قصر امارت پر چڑھائی کروائی تھی۔ چنانچہ یہی وہ شخص تھا جو آپ کے سر کو تن سے جدا کر کے ابن زیاد کے پاس لے گیا، اور پھر وہاں سے وہ سر مبارک یزید ابن معاویہ، روایتوں کے اندر آتا، وہ پہنچا دیا گیا۔ ادھر عمر ابن سعد بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے خاندان کو، جو عورتیں بچے جو باقی بچے تھے، ان کو لے کر ابن زیاد کے پاس پہنچے۔ ان کا صرف ایک لڑکا علی ابن حسین، یعنی جن کو زین العابدین کہا جاتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہی بچے تھے جو اس روایت کے راوی، یہ جو روایت آپ نے سنی ہے، ابو جعفر باقر کے والد تھے، یعنی حضرت حسین کے بیٹے اور حضرت باقر کے یہ باپ۔ یہ پوری روایت الاصابہ فی تمیز صحابہ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کے اندر موجود ہے، تاریخ طبری کے اندر
اتنا اور زیادہ ہے کہ سنان ابن انس اشجعی نے حضرت حسین کی گردن کو جسم سے جدا کیا اور حضرت حسین کو شہید کیا، اور خولی الاسبحی نے جو کوفی تھا اس نے سر کو کاٹا، یہ بھی تاریخ طبری کے اندر موجود ہے، اور وہ شعر پڑھنے لگا، کہنے لگا اوقر رکابی فضتن و ذہبن قد قتلت الملک المحجبہ قتلت خیر الناس امن و ابن قتلت خیر الناس امن و ابن و خیرهم اذ ينتسبون نسبا، کہ لوگوں میرے اونٹ کو سونے اور چاندی سے بھر دو، میں نے ایسے بادشاہ کو قتل کیا ہے جس تک رسائی بہت مشکل ہے، میں نے ایسے انسان کو مارا ہے جس کے ماں اور باپ سب سے افضل ہیں اور نسب کے اعتبار سے سب سے بہتر ہیں، جس کمینے نے حضرت حسین کو شہید کیا تھا اس کا یہ شعر تھا، وہ شعر کہتے ہوئے فخر کر رہا تھا۔ الغرض میرے عزیزو، کوفہ مکمل طریقے سے جس طرح بلوائیوں مدینہ بلوائیوں کا اڈا بن چکا تھا، کوفہ بھی مدائیوں بھائی، اور یہ سارے یہودی سازشیں ابن سبائی گروپ کی تیار کرتا ہے، یہ لوگ تھے جو چاروں طرف سے وائرس کی طرح پھیلے ہوئے تھے، جس طرح آج اس دنیا کے اندر چلا رہے ہیں لوگ کہ جناب کوئی القاعدہ چلا رہا ہے، کوئی داعش چلا رہا ہے، کوئی النصر چلا رہا ہے، کہ اس طرح سے اس کے وائرس وہ دیکھو پاکستان میں پہنچے ہوئے، وہ دیکھو ہندوستان میں، وہ دیکھو برطانیہ میں، وہ دیکھو امریکہ کے اندر، سارے اس کے وائرس پھیلے ہوئے ہیں، یہ سبائی گروپوں کے وائرس اسی وقت سے پورے ملت اسلامیہ کو اندرونی طور پر کھوکھلا کر رہے تھے، اور آج تک یہ کھوکھلا کر رہے ہیں، اور یہی وہ کڑیاں ہیں جو آج تک ہم لوگ اس تلخی کو محسوس کر رہے ہیں اور اس کو کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلومانہ طور پر شہید ہوئے، ہم سب کو اس کا افسوس ہے، اور ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں شہادت کا اعلیٰ مقام عطا فرمائے، وہ سیدہ شباب اہل الجنہ ہیں، اہل جنت کے جوانوں کے وہ سردار ہیں، ان کی والدہ سیدۃ النساء ہیں، تمام عورتوں کی سردار ہیں، ان کا مقام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سونگھا کرتے تھے اور کہتے جنت کے یہ پھول ہیں، ان کی عزت، ان کا احترام، ان کی تقریب ہمارے ذہنوں میں ہمارا عقیدہ اور ہمارا منحج ہے، یہ کہ ہم تمام اہل بیت اور تمام صحابہ کرام سے بے عین محبت کریں، اسی طرح سے جس طرح ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، ہم ان کی عزت و تکریم کرتے ہیں، لیکن ان کی عزت و تکریم میں اتنا غلو نہیں کرتے کہ دوسرے کی توہین کریں، دوسرے کو کافر کہیں، دوسرے کو شرابی اور کاذب اور نہ جانے کیا کیا بنائیں، اور امت کے درمیان تفرقہ پیدا کرنا، ہمارا عقیدہ تمام اہل بیت اطہار اور تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سارے کے سارے اللہ کے بندے ہیں، غلطی خطا اور ثواب دونوں کے متحمل ہیں، وہ نبی نہیں، وہ رسول نہیں، ان سے بھی خطا ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے اجتہادی طور پر، تو ہم انہیں معصوم نہیں سمجھتے، ہم انہیں امام معصوم نہیں سمجھتے کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ وہ سب سے بلند نہیں، بلکہ بہرحال وہ بھی انسان ہیں، ان سے بھی چوک ہو سکتی ہے، خطا ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال وہ صحابہ ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ صحابہ جیسا کہ کلہم عدول، تمام صحابہ جو ہے یہ عدل و انصاف کے اوپر قائم ہیں، حضرت حسین بھی عدل و انصاف پہ قائم تھے، انہیں شہید نہیں کرنا تھا، عبیداللہ ابن زیاد کی زیادتی یا عبیداللہ ابن زیاد کے فوجیوں میں جو سبائی موجود تھے، جو چمن رسالت کے ایک ایک پھولوں کو نوچ رہے تھے اور نوچ نوچ کر کے ختم کر دینا چاہ رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان نبوت کو مٹا دینا چاہ رہے تھے، حضرت علی کو شہید کیا گیا، حضرت عثمان کو شہید کیا گیا، حضرت حسن کو شہید کیا گیا، اور اس طرح سے دوسرے لوگوں کو یہ لوگ شہید کر رہے تھے، بلوائی یہی سبائی تھے جنہوں نے سوچا کہ نام و نشان مٹا دیا جائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور پھر نام و نشان خود ہی مٹا کر مسلمانوں کے اوپر تھوپ دیا گیا، یہی لوگ تھے جو قتل کرنے والے ہیں، خود چھپ گئے اور ان کو تھوپ دیا گیا، اب فوج ہے، لشکر ہے، اتنے لوگ بیٹھے ہو، نہ جانے اس میں کون ہمارا دوست ہے، کون ہمارا دشمن ہے، کوئی کھڑا ہو کر کے شوٹ کر دے تو آپ کیا کر سکتے ہو، کہیں گے کہ بلدیہ کے مسجد والوں نے شوٹ کیا ہے، نہیں، وہ دشمنان اسلام ہر دور کے اندر موجود رہے اور ہر دور کے اندر کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو میرے عزیزو وہی دشمنان اس فوج کے اندر موجود تھے جنہوں نے یہ تمام سب حرکتیں کی۔ چنانچہ پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے افراد خانہ جو تھے ان کا قافلہ یزید کے پاس پہنچا، درباریوں نے فتح کی مبارکباد دی، یزید ابن معاویہ رونے لگے، کہنے لگے اللہ میں حسین کے خون سے بری ہوں، میں نے ابن زیاد کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا ہے، ابن زیاد نے یہ ذاتی کری، ابن زیاد نے قتل کروایا ہے۔ بہرحال ایک شخص دربار میں سے کھڑا ہوا، اس نے کہا یہ لڑکی میرے حوالے کر دیجئے، میرا نکاح اس سے کر دیجئے۔ یزید تو فوراً زینب بنت علی کھڑی ہوں اور انہوں نے کہا قسم ہے اللہ کی یہ کبھی نہیں ہو سکتا، یہاں تک کہ یزید دین الہی سے پھر جائے، یعنی یزید یہ کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ اس بندے سے اس بچی کی شادی کر دی جائے۔ بہرحال
جب دوبارہ اس شخص نے کہا تو یزید نے اس کو بڑی تیزی سے ڈانٹا اور کہا خاموش، اور اس طرح سے کہا ان سب کو محل کے اندر پہنچا دیا جائے۔ محل کے اندر سے بھی رونے کی آوازیں، گریہ کی آوازیں آنے لگیں۔ بہرحال نہایت ہی تحفے اور تحائف اور ہدایت دے کر کے پھر حضرت یزید رحمہ اللہ نے لوگوں کے کلیجے پھٹ رہے ہیں۔ جب میں یہ کہوں گا یزید رحمہ اللہ، کلیجے پھٹیں گے تیز اور ان کو تکلیف ہوتی ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے پدی پدیوں کے روایتوں کے اوپر بھروسہ کر کے حضرت یزید کو بھی فاسق، فاجر، شرابی، زانی اور نہ جانے کیا چاہیے۔ ہمارے سنی اپنے آپ کو کہنے والے، سنی کہنے والے للو پنچو کو یہ رحمہ اللہ گھوڑے گدھے شاہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، اجالے شاہ رہے، لیکن یزید ابن معاویہ جنہیں ہم نے معاویہ نے اپنا خلیفہ منتخب کیا تھا، اپنا نائب منتخب، ان کے بارے میں چونکہ یہ شیعہ، یہ ابن سبا کی پوری سازشوں کے اندر ملوث ہیں، گھرے ہوئے ہیں، ان کو تمیز نہیں ہے قرب آدمی جی، اس لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ بہرحال یزید نے سب کو تیار کر کے مدینہ روانہ کیا، اور پھر اس طرح سے یہ پورا قافلہ مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لٹا پٹا قافلہ وہاں پہنچا۔ حضرت علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ الاصابہ فی تمیز الصحابہ میں تحریر فرماتے ہیں، قد صنف جماعۃ من القدماء فی مقتل الحسینی تصانیف فیہا الغص والسمین الغز والصحیح والسقیم فی ھذہ القصہ التی سقطہ عنی، کہ متقدمین پچھلے لوگوں نے شہادت حسین کے موضوع پر بہت ساری کتابیں لکھی ہیں، لیکن وہ ساری رتب و یابس اور مکر و فریب و جھوٹ سے بھری ہوئی ہیں، لیکن یہ روایت جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھی ہے یہ ان تمام تصانیف سے بے نیاز کر دیتی ہے، یعنی یہ سچی اور پکی روایت ہے۔ یہ ہے کربلا کی حقیقت جو محمد الباقر یعنی محمد بن علی بن حسین، حضرت حسین کے پوتے اور زین العابدین کے صاحبزادے نے اپنی زبانی بیان کی، جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو حق بات کے سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی سے دعا کریں اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں تمام صحابہ، تمام اہل بیت، تمام خاندان نبوت سے اللہ تعالی ہمارے سینوں کو محبتوں سے روشن رکھے، معمور فرمائے، اور تمام لوگوں سے الفت اور محبت اور عقیدت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے۔ اور اے اللہ جو بھولے بھالے لوگ ہیں، جو اس طرح سے گمراہیت اور سبائی گروپوں کے اور ابن سبا کے شکار ہیں، اللہ تعالی اس کی فکر کے اور اس کے منحج کے اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے، انہیں ہدایت عطا فرمائے، ان کی زبانوں کے اوپر قدغن لگائے جو صحابہ کی گستاخیاں کرتے ہیں، جو صحابیہ صحابہ کا یا اہل بیت کی گستاخیاں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زبانوں پہ قدغن لگائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی ہدایت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔